बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फरीद रईस और मेरे साथ मिशेल बुखारी आपको कहते हैं खुश आमदीद न्यू टेलीविजन की पैगाम रमज़ान की तीसरे रमज़ान की जो इफ्तार ट्रांसमिशन में उसको खुश आमदीद कहते हैं उसमें। और मिशेल वैसे बिल्कुल भी मालूम नहीं चला कि कैसे 2 रोज़े गुजर गए और तीसरे रोज़े की जो आज इफ्तार है उसकी हम ट्रांसमिशन कर रहे हैं। और तमाम जगहों पे हर जगह आज पाकिस्तान में अगर हम बात करें तो लोग आज तीसरे रमज़ान मुबारक की तीसरे रोज़े की इफ्तार की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन पैगाम रमज़ान ये जो हमारी ट्रांसमिशन है, हमारी भरपूर कोशिश है कि जो रमज़ान का पैगाम है उसकी असल रूह और हकीकत के मुताबिक आप तक पहुँचाया जाए। इसके लिए हमारे साथ हमारे मेहमानान जो हैं जय्यद उलमा जो है वो मौजूद होते हैं और हम कोशिश करते हैं कि हर रोज़ किसी ऐसे मौजू के ऊपर गुफ्तगू करें कि कुछ ना कुछ हम अपने अंदर भी तब्दीली लाएं और जो देखने वाले हैं वो भी। और वो जो हम कहते हैं ना कि इस रमज़ान में हम अपने आप को बदल के तब्दीली आनी चाहिए। बिल्कुल असल चीज़ ये चीज़ है कि आप अपने आप को चेंज करें, अपनी चीज़ों को चेंज करें और वो जो चीज़ें जो आप करते थे एटलीस्ट इस माह के अंदर अपने अंदर थोड़ी थोड़ी अगर चेंज लाएंगे तो मैं समझता हूँ 1 माह के बाद आप में बहुत चेंजेस आ चुके हैं। साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से फरीद ये कहा जाता है कि अगर 21 दिन आप किसी भी चीज़ को प्रैक्टिस करें मुसलसल तो वो चीज़ आप अपना लेते हैं। या किसी आदत को अगर छोड़ना हो तो आप 21 दिन तक उससे दूर रहें तो आप वो आदत जो है वो आपकी छूट सकती है। सो रमज़ान मुबारक भी आप देखिए कि जो 30 दिन या 29 दिन हमें मिलते हैं रमज़ान के, बिल्कुल हम प्रैक्टिस करते हैं अच्छी चीज़ों की, इबादत करते हैं, बुरी चीज़ों से ज़रा किनारा करते हैं तो मेरे ख्याल में हमें तब्दीली आती है। और इससे पहले कि हम मज़ीद गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं हमें बयान की जानिब बढ़ना है। हाँ जी, मौलाना तारिक जमील साहब का बयान है और पैगाम इंसानियत जो आज जो है मौलाना तारिक जमील साहब का कि बयान है जिसमें मिसाली ज़िंदगी क्या है, यानी एक मिसाली ज़िंदगी क्या हो सकती है, इसके बारे में मौलाना तारिक जमील साहब का बयान है, सुनते हैं। ज़हे मुक़द्दर हुज़ूरे हक़ से सलाम आया, पयाम आया। इसको हम आइडियल बना भी लें अपनी अकल से तो बन नहीं सकता, अपनी अकल से तो बन नहीं सकता। अगर फ़र्ज़ करो बना लें तो बनते बनते शाम हो चुकी होगी। हाँ, जिसको आप कहते हैं फ्यूचर 40 साल तो उसको ढूंढने में लग जाते। 40 साल के बाद पीछे बीमारियाँ होती हैं और आफत, और यहाँ तो वैसे ही बच्चे छोड़ के चले जाते हैं तो फिर दीवारें होती हैं और कमरे होते हैं। तो आइडियल होम अल्लाह ने जन्नत को बनाया है। ये दुनिया अल्लाह ने जिस दिन बनाई थी ना, जिस दिन आज से कुछ 25 अरब साल पहले, उसके बाद इस पर अल्लाह ने एक दफ़ा भी पेंट नहीं किया, कोई उसकी डेकोरेशन नहीं की, एक दफ़ा भी इसके हुस्न व जमाल में कोई ज़्यादती नहीं की। जिस दिन 25 अरब साल पहले जैसे बनी थी वैसे ही। हाँ, उसको मेंटेन करने के लिए असबाब बना दिए और इसको बनाया मिट्टी से, पत्थर से। और 50 किलोमीटर, ये 50 किलोमीटर मिट्टी, रेत, पत्थर, मादनियात हैं और 50 किलोमीटर के बाद अंदर आग है, आग ही आग। हम आग के गेंद पर बैठे हुए। जिस दिन अल्लाह ने जन्नतों को बनाया था उसमें मिट्टी कोई नहीं, पत्थर कोई नहीं, लोहा कोई नहीं, लकड़ी कोई नहीं। जन्नत का सबसे जो हल्का मटेरियल है वो सोना और चांदी है, जो उसका हल्का मटेरियल, और मोती और याकूत और ज़मरुद जो उसका हल्का मटेरियल है। और उसमें जो दरख्त हैं वो लकड़ी के नहीं हैं, दरख्त सोने और चांदी से ही बनाए, उनकी डालियाँ, टहनियाँ। एक ने पूछा वो सोने चांदी से फल कैसे निकलेगा? तो आपने कहा लकड़ी से फल कैसे निकलता है? लकड़ी से फल कैसे निकला? लकड़ी और फल का क्या ताल्लुक? उसमें से कैसे फल निकला? तो जो रब लकड़ी से निकालता है वो सोने से निकाल दे, करना तो उसने है। तो उसने जो उसको बनाया, तो फ़र्ज़ करो दुनिया को बने हुए
جو سائنسدان کہتے ہیں 25 ارب سال ہوئے ہیں، بگ بینگ 25 ارب سال پہلے تھا، تو اللہ نے اسی وقت جنت بھی بنا دی ہوگی، ہم یہ فرض کر لیتے ہیں، پتہ نہیں کب بنائی، لیکن مخلوق کے بننے کی ابتدا بقول سائنسدانوں کے 25 ارب سال پہلے، اسی وقت ہم جنت کو بھی شمار کر لیتے. اللہ نے اس وقت جنت بھی بنا دی، جہنم بھی بنا دی. جس دن جہنم کو بنایا اس دن سے لے کر رات تک روز اس کو بھڑکاتا ہے. جس دن جنت کو بنایا اللہ تعالیٰ اس دن سے لے کر آج تک 25 ارب سال تو یہ ہو گئے، اور آگے جتنا زمانہ باقی ہے اٹھانے تک کہ وہ ہو گیا. اس دن سے لے کر آج تک اللہ اس کو روزانہ 5 دفعہ پہلے سے زیادہ خوبصورت کر دیتا. روزانہ ہر حتیٰ کہ ایک پتا ہے نا، جو درخت کا ایک پتا، وہ بھی کل سے آج 5 گنا زیادہ خوبصورت ہو جاتا ہے. جو ایک جنت کی لڑکی بنائی ہے، یہاں جی کیوں بھر جاتا ہے، حسین سے حسین شکل ہو، منظر ہو، گھر ہو، دل کیوں اونچاٹ ہو جاتا کہ اس کا حسن رکا ہوا ہے، آگے نہیں جا رہا. تو 1-2 ہفتے، 1-2 سال، 1-2 دہائیاں، پھر دل اونچاٹ ہو جاتا. کینیڈا پہلی دفعہ ہم جماعت میں گئے تو میں نے کینیڈا والوں سے کہا نیاگرا دکھاؤ، خود کہا، وہ لے کر گئے، بڑا اچھا لگا. دوسری دفعہ گئے تو انہوں نے کہا نیاگرا دیکھنا ہے، میں نے کہا دکھا دو. انہوں نے کہا، میں نے کہا دکھا دو، تو ہم دیکھنے چلے. تیسری دفعہ گیا، کہنے کہ نیاگرا چلے، میں نے کہا دفعہ کرو، پانی تو ہے، دیکھ ہی لیا. اب میں کیوں نہیں گیا کہ اس کے حسن کو میں 2 دفعہ دیکھ چکا ہوں، اب مزید اس میں بڑھوتری زیادتی نہیں ہے نا، آگے نہیں جا. تو 2 دفعہ میری آنکھ اس کو دیکھ کے بھر چکی. تو کیسی ہی خوبصورت شکل ہو، اس کا حسن ایک جگہ رکا ہوا ہے، تو اس کو دیکھتے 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 طبیعت بھر جاتی ہے، پھر نئی کی تلاش ہوتی. اس لیے تو آپ دیکھو نا، انسان نے جو ترقی کی اسی مزاج کی وجہ سے کی. 1940 کی گاڑیاں کیسی تھیں اور 2012 کی گاڑیاں کیسی. زہ مقدر حضور حق سے سلام آیا پیا. تو آئیڈیل ہوم اللہ نے آگے بنایا ہے. پھر کتنا ہی مالدار کیوں نہ ہو، کہ نیا گھر بنانا ہے تو بنانے میں کتنا دیر لگتی، کتنا وقت لگتا. نیا گھر بناؤ بھائی، اس سے ہمارا دل بھر گیا ہے، نیا بناؤ. 1-2 سال تو چلے گا، 3 سال تو چلے گا. میرے رب کی عزت کی قسم، آپ ایک نظر آپ نے دیکھا اور آپ کو خیال ہے کہ یہ ڈیزائن اب پرانا ہو گیا ہے، نیا ہونا چاہیے، تو آپ کے جملہ پورا ہونے سے پہلے ہر چیز نئی ہو چکی ہو. آئیڈیل ہوم. ایک عورت کتنے ارمانوں سے گھر سجاتی، لیکن میں نے کروڑ پتیوں کی بیویوں کے فون سنے ہیں ہچکیاں لے کر روتے ہوئے کہ ہمارے خامد کا رویہ ٹھیک نہیں، گھر کو آگ لگا. ہیرے کے سٹ کو میں کیا کروں جب میرے خامد کا بول ہی ٹھیک نہیں. 20 کروڑ کے گھر کو میں کیا کروں جب میرے خامد کا رویہ ہی ٹھیک نہیں. انہوں نے تو آئیڈیل ہوم بنایا تھا، تو اس میں یہ کہاں سے آ گیا؟ تو یہ آئیڈیل ہوم بن نہیں سکتا، جو کہ مرد کی اپنی ہوتی ہے مرضی، عورت کی اپنی مرضی ہوتی ہے، دونوں میں ٹکراؤ ہوتا ہے، زبان کے جملے سخت ہوتے ہیں، دل پھٹنا شروع ہو جاتے ہیں، دل ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے. پھر آدمی کا جی چاہتا ہے کہ میری عزت ہو، لوگ مجھے سلام کریں، کوئی میرے آگے ہو کوئی پیچھے ہو. ایک ہمارا سیاستدان کہنے لگا تمہیں کیا خبر، جب گاڑی پہ جھنڈا لگتا ہے تو آدمی کہاں اڑتا ہے. جھنڈے والی گڈی ابھی تو نشہ ہی ہو رہا ہے، جو آدمی کی کمزوری ہے. لیکن یہاں جھنڈے بھی لوگ لگاتے ہیں اور ڈنڈے بھی لگاتے ہیں. جن کو جھنڈے لگا کے دیتے ہیں ان کو ڈنڈے بھی لگاتے ہیں. آدمی پیسے سے زیادہ عزت کا طلبگار ہوتا ہے.
عزت نفس ہر ایک کو محبوب. ایک آپ کو اپنے گھر کا واقعہ سنا تھا. جب یہ ٹریکٹر کا دور نہیں تھا، 59 میں ہمارے والد صاحب سب سے پہلے ٹریکٹر لے کر آئے تھے اس پورے ہمارے علاقے میں. اس پہلے بیل ہوتے تھے. عزت نفس پہ یاد آتا کہ عزت نفس مال سے بھی زیادہ محبوب ہوتی. ایک ہمارے بیل نے چارہ کھانا چھوڑ دیا، ٹھیک ٹھاک بیل. تو ہمارے والد صاحب نے ڈاکٹر بلوایا، اس نے کوئی ٹیکا ویکا لگایا، لیکن اس نے پھر بھی نہیں کھایا. تو ایک ہماری برادری کا دیسی حکیم تھا، اس کے پاس اس زمانے میں راستے تو ہوتے نہیں تھے. تو والد صاحب نے گھوڑے پر نوکر کو بھیجا جو اس کو اٹھا کے لایا. اس نے بیل کو دیکھا، کہنے لگا میاں صاحب اس کو پٹھے کون ڈالتا ہے چارہ؟ کہا جی یہ ہے ہمارا کسائی، دتو کسائی، اللہ دیتا نام تھا، دتو کہتے تھے. دتو کسائی اور اس کو بیل کے آگے بٹھایا اور جوتا اتارا اور 5-7 جوتے اس کے سر میں مارے. پھر کہنے لگا آپ چارہ ڈالو. جب چارہ ڈالا تو وہ بیل کھانے لگے. یہ میرے گھر کا واقعہ ہے، کوئی سنا ہے. تو میرے والد صاحب حیران ہو کر کہنے لگے ایک ہی ہے. کہا جی میں نے اس کو چیک کر لیا تھا، اس کو کچھ نہیں تھا. یہ آپ کے نوکر نے اس کو کہیں کوئی ڈنڈا سوٹا مارا ہے، تو وہ غصہ کر گیا تھا کہ میں اس سے کیسے بدلہ لوں. تو اس نے غصے میں کھانا چھوڑ دیا کہ میری عزت کو اس نے خراب کیا. اب اس کی آنکھوں کے سامنے 2-4 جوتے میں نے مارے تو وہ خوش ہو گیا. دیکھو عزت کی طلب کوئی ناجائز نہیں ہے، یہ انسانی ضرورت. مال کی طلب ناجائز نہیں ہے، انسانی ضرورت. ہاں اس کی حدود ہیں، اس کے اندر تو ضرورت ہے، اس کے باہر پھر کہیں تکبر بن جاتا ہے، کہیں ظلم بن جاتا ہے، کہیں زیادتی ہے. حدود کے اندر. ایک حدیث سنا دیتا ہوں، کسی مسلمان کو عزت دینا کتنا ضروری ہے. میرے نبی نے فرمایا 1 روپیہ سود کھانا 36 دفعہ زنا کرنے کے برابر ہے. 1 روپیہ یعنی 1 پاؤنڈ سود کھانا 36 دفعہ زنا کرنے کے برابر ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا اور تمہیں بتاؤں سب سے بڑا سود کیا ہے؟ جب 1 پاؤنڈ کا سود 36 دفعہ زنا کے برابر ہے تو آپ نے فرمایا تمہیں بتاؤں سب سے بڑا سود کیا ہے؟ الاستطالۃ فی عرض المسلم، مسلمان کو بعزت کرنا سب سے بڑا سود. تو بھائیو بہنوں، دنیا کو آئیڈیل ہوم نہ بناؤ، امتحان گاہ بناؤ. تو اللہ زندگی گزارنے کا ایک طریقہ دیتا ہے جس پر چل کر یہ امتحان گاہ کی راحت میں تبدیل ہو جاتی. اور موت کے بعد کی زندگی تو یقیناً اللہ کی رضا تک پہنچانے کا سبب اور ذریعہ ہے. تو وہ زندگی جس کو اللہ نے پسند کیا اس کا نام ہے اسلام. ان الدین عند اللہ الاسلام. تو اسلام سیکھنا پڑتا ہے میرے عزیزو، بن سیکھے تو کوئی چیز نہیں آتی. واحد مخلوق ہے انسان جو جاہل پیدا ہوتا، باقی ہر چیز پڑھی لکھی پیدا ہوتی. درخت بھی اتنے تعلیم یافتہ ہیں کہ سیب کے اوپر کیلا نہیں اگ سکتا، کیلا ڈی شیپ نہیں ہو سکتا، اسی شیپ میں ہے. اسی طرح اپنا حلوے کو رکھ بھرے، اس میں ذائقہ بھرے. انسان جاہل پیدا ہوتا، اسے سیکھنا پڑتا ہے. تو اب ساری چیزیں سیکھتے ہو، اسلام بھی تو سیکھو. شکر ہے اللہ نے ہمیں مسلمان گھر میں پیدا کیا، لیکن ہم نے اسلامی زندگی سیکھی تو نہیں. اس کو سیکھو گے. اس میں پہلی بنیاد اللہ یہ دیتا ہے کہ ساری کائنات کا مالک اور خالق اللہ ہے. ساری کائنات کا مالک اور خالق اللہ ہے. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. پھر دوسرا ذہن اللہ یہ دیتا ہے کہ یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. وما تشاءون الا ان یشاء اللہ رب العالمین.
यफ़अलु अल्लाहु मा। फिर अल्लाह ताला ये ज़हन बनाता है कि अल्लाह जो चाहे कर दे और तुम अल्लाह के बगैर कुछ नहीं कर सकते। तो ये ज़हन है ला इलाहा इल्लल्लाह, ला, हर चीज़ पे ला है कि सारी कायनात के हाथ में कुछ नहीं है, जो कुछ है अल्लाह का है, अल्लाह के हाथ में। सबसे पहले अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद बनाता है कि जो तुम्हें नज़र आ रहा है ये किसी बनाने वाले ने बनाया है और ये उसी के हाथ में है, किसी और के हाथ में नहीं है। वही इसका बनाने वाला है, वही इसका मालिक है, इसमें वो जो चाहे करके दिखाता। ये अल्लाह ताला सबसे पहले इस्लाम पर चलने की ये बुनियाद है। ये बुनियाद ना हो तो इस्लाम पे नहीं चला जा सकता। इसके मुकाबले में दूसरा ज़हन ये है कि सब कुछ पैसे से होता है, जो आज का ज़हन है। मुस्लिम गैर मुस्लिम बराबर हैं कि सब कुछ पैसे से होता है, पैसा हो तो सब कुछ हो सकता है, टेक्नोलॉजी हो तो सब कुछ हो सकता है। ज़हे मुक़द्दर हुज़ूर हक़ से सलाम आया, पयाम आया। रमज़ान किचन में खुशामदीद। और बड़ा मुश्किल होता है ख़वातीन के लिए रोज़ाना ये डिसाइड करना कि आज इफ्तारी में क्या हो, क्योंकि एक्सपेक्ट भी किया जा रहा होता है फैमिली की तरफ से कि कुछ नया हो, कुछ डिफरेंट हो। और इसी के लिए हमारे साथ हमारे शेफ़ अब्दुल मनान मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका और अस्सलाम वालेकुम। आप रोज़ करते हैं और मैं सोचती हूँ कि सलाम मुझे करना चाहिए। और जवेरिया महमूद भी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो मुझे बताइए कि आज क्या डिफरेंट बना रहे हैं आप? अच्छा, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और मिशेल आपकी भी लिए और जवेरिया आपके लिए आज थोड़ा सा डिफरेंट कर रहे हैं। पकौड़े और रोल भी सब कुछ बनाया फ्राइड, मगर आज भी फ्राइड है, मुझे मारिएगा नहीं, क्योंकि अफ्तार में मुझे लगता है कि आपको थोड़ा सा फ्राइड चीज़ों की क्रेविंग होती है। तो आज मैं बना रहा हूँ फ्राइड सैंडविच। जो लोग फ्राइड नहीं खाना चाहते वो एज इट इज़ इसको क्लब सैंडविच की फॉर्म में भी खा सकते हैं। उधर सामने देखें। अच्छा सॉरी, तो वो क्लब सैंडविच की फॉर्म में भी खा सकते हैं इसको, क्योंकि ये बनेगा पूरा सैंडविच। मगर इसको मुझे बताएं कि तीसरा दिन है और आप डीप फ्राइड और फ्राइड चीज़ें खिला रहे हैं, आखिर आप चाहते क्या हैं? देखिए, शुरू के रोज़ों में तो आप भी थोड़ा एंजॉय करें ना रमज़ान को उसकी फुल स्पिरिट के साथ, उसके बाद फिर आप आ जाए। मतलब थोड़ी बहुत गुंजाइश है। ईद से पहले जब आपको डर हो कि आपको कपड़े जो है जो नाप दिया था थोड़े से तंग होने वाले हैं, तो फिर आप थोड़ा चाहते हैं हम भी आपकी तरह सेहतमंद हो जाएं थोड़े से, है ना? तो ये बनेगा फ्राइड सैंडविच। ओके। आप अगर नहीं बनाना चाहते फ्राइड तो एक स्टेज पे मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको एज इट इज रोक देंगे तो आपका क्लब सैंडविच बन जाएगा। अच्छा, इसी सैंडविच को अगर हम फ्राई ना करना चाहें तो हम ना करें? बिल्कुल ना करें। ठीक है। चीज भी ना डालना चाहें तो चीज भी ना डालिएगा। मैं आपको रेसिपी बताता हूँ। हमने करना ये है कि मुझे 2 चिकन के ब्रेस्ट, जो कि यहाँ पे मैं कुक कर रहा हूँ ताकि ये ठंडे हो जाए और इसकी फिलिंग बन सके। बॉईल कर रहे हैं इसको, मैं बॉईल कर रहा हूँ सिर्फ सॉल्ट एंड पेपर के साथ। जैसे इसका पानी खुश्क हो जाएगा मैं इसको प्लेट में निकालूंगा, इसको चॉप करूंगा। ये मेरे पास श्रेडेड चिकन जो है वो रेडी हो जाएगा। इसके अंदर फिर हम मिलाएंगे मेयोनीज हाफ कप इसको बाइंड करने के लिए, और सॉल्ट और ब्लैक पेपर हस्बे जरूरत इसके अंदर ऐड करेंगे ताकि इसके अंदर फ्लेवर डेवलप हो। ये एक हमारी चिकन की फिलिंग बन जाएगी। ठीक है। उसके बाद मैंने अंडे उबल गए थे, वो भी आ जाएंगे मेरे पास, उसको पील करने भेजा है। उन अंडों को हमने चॉप करना है, बॉइल्ड एग्स को। उसके अंदर भी मैं सॉल्ट पेपर ऐड करूंगा, थोड़ी सी मेयोनीज ऐड करूंगा, वो हमारी एग की फिलिंग रेडी हो जाएगी। प्रॉपर्ली चॉप्ड फॉर्म में बिल्कुल जैसे मैश्ड होते हैं, ये जैसे क्लब सैंडविच में वो रखे होते हैं स्लाइसेस। आप स्लाइसेस भी लगा सकते हैं, मगर मैं थोड़ा कोर्सली चॉप करूंगा ताकि बाइंड हो जाए उसके अंदर, ताकि फ्राइंग के दरमियान ही निकले ना। ठीक है। उसके बाद हमने करना ये कि ये मेरे पास ब्रेड स्लाइसेस है। एक स्लाइस पे मैं केचप लगाऊंगा और उस पे मैं रखूंगा अंडे की फिलिंग। ठीक है। फिर उसको ओवरलैप करूंगा दूसरे स्लाइस से, उसके ऊपर मैं चिकन की फिलिंग रखूंगा और लास्टली जो थर्ड स्लाइस है उसको टोस्ट को कवर करके एक पूरा स्टैक बना लूंगा। फिर इस स्टैक को मैं बीटन एग में डिप करूंगा और उसके बाद उसको ब्रेड क्रम्ब में कोट करके और उसको फ्राई कर लूंगा। ठीक है। और जब वो फ्राई हो जाएगा फिर हम इसको कट इन 4 करेंगे ट्रायंगल्स में, हमारा मजेदार सा फ्राइड सैंडविच जो है वो रेडी हो जाएगा। चलें, जबरदस्त। आज आप हमारी पुरजोर फरमाइश पे मिंट मार्गरेटा भी बना रहे हैं? बिल्कुल बना रहा हूँ। वो हमारी एक सेकंड, क्योंकि हमें लग रहा था कि हम शायद कोई ड्रिंक में कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ड्रिंक्स और ये ड्रिंक की सिलेक्शन और आज क्या पिए ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है इफ्तार में। जो पानी की मार्गरेटा बनेगा। अगर रेसिपी अभी बताना चाहूँ तो बड़ा छोटा सा एक ब्रीफ इसका बता देता हूँ कि मेरे पास ये मिंट है, 1/4 कप मिंट लीव्स है, लेमन जूस चाहिए एज पर योर लाइकिंग या 1 टेबलस्पून पर ग्लास आपको चाहिए, शुगर आपको चाहिए एज पर योर टेस्ट, बर्फ चाहिए और थोड़ी सी फिजी ड्रिंक चाहिए। ब्लेंडर में डालेंगे, ब्लेंड करेंगे और मिंट मार्गरेटा। चलें, जबरदस्त। अच्छा जवेरिया,
جویریہ سب سے پہلے تو مجھے بتائیں کہ یہ جو لیمن جوس یوز کر رہے ہیں یہ وہ والا ہے جو پریزروڈ ہوتا ہے, آپ نے بالکل وہی تو بہتر یہ ہے کہ ہم فریش جوس لے لیں, فریش لے سکتے ہیں, بالکل اچھا ہے جی. اچھا اور یہ بتائیں کہ آج چکن بنا رہے ہیں اور پھر سے چکن بنا رہے ہیں اور پھر سے فرائیڈ چکن بنا رہے ہیں جی بالکل, تو بتائیں کہ اس کی کیا افادیت ہے اور سینڈوچ کتنا اچھا ہوتا ہے. ویسے میرا بس چلے تو میں افطار میں روزانہ سینڈوچ ضرور لوں کہ مجھے مشل اصل میں سینڈوچز اگر بیسٹ اور ہیلدی سینڈوچز کی طرف جانا ہے تو وہ کچھ چیزوں پہ مشتمل ہوتے ہیں جو کہ میں ابھی جو ہمارے ناظرین ہیں ان کو بھی بتاتے جائیں کہ وہ اولیوز مطلب کہ زیتون, بینز, ریڈ اور لال اور سفید لوبیا اس میں ہونا چاہیے, پروٹینز چلے گئے, گرین لیفی ویجیٹیبلز لائٹ اسٹیمڈ مطلب مینس ٹو سے دیٹ آپ ہلکا سا اسٹیم کر لیں ہری سبزیوں کو. اس کے ساتھ آپ اس میں والنٹس, تھوڑے سے ہربز اور تھوڑی سی آپ اگر اس میں ایلیمنٹس ایڈ کرتے ہیں تو وہ اور ہیلدی مطلب یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جتنی ویرائٹی آپ اس میں شامل کرنا چاہیں, جتنے ڈفرنٹ انداز میں بنانا چاہیں آپ بنا سکتے ہیں. بینز, اولیوز مطلب کچھ چیزیں بالکل مطلب اس پر ہوتی ہیں کہ اگر آپ یہ سیلڈ میں ایڈ ہیں اور بوائلڈ ایگ اگر ایڈ ہے دیسی ہے تو بہت اچھا ہے. تو وہ جو ہے اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ بڑا ہیلدی طریقے سے کنزیوم کرتے ہیں. دوسری بات ہے سیلڈ میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں کہ جو زیتون کا تیل ہے 1 ٹیبل اسپون, وہ چاہے آپ کی ینگ ایج ہے یا 40+ ہیں تو آپ اس میں ضرور وہ ایڈ اپ کریں اور لائٹ اسپائسز کے ساتھ ہو تو آپ کو زیادہ پیاس بھی نہیں لگتی اور ایسیڈیٹی بھی نہیں ہوتی ہے. جویریہ ایک کوسچن میں آپ سے پوچھوں گا جی جی کہ اب غریب آدمی ہے جی اس نے بھی تو اپنی نیوٹریشنل ریکوائرمنٹ پوری کرنی ہے, ایک امیر آدمی کہاں سے اولیو آئل لے کے آئے, کہاں سے اولیوز آئے, کہاں سے والنٹس آئے. یہی بات کہنا چاہ رہی تھی کہ جہاں پہ آپ اپنی دوائیوں پہ اتنا اسپینڈ کرتے ہیں, اچھی صحت کے لیے اچھی خوراک پہ اسپینڈ کرنا بری بات نہیں ہے. مطلب آپ کو پہلے جو آپ کی خوراک کی سلیکشن ہے آپ اس پہ خرچ کریں, وہ یہ ہوگا کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ کو ہیلتھ گولز اچیو کر سکیں گے اور آپ ہیلدی طریقے سے معاشرے میں سروائیو کر سکیں. مگر میرا ابھی بھی کوسچن یہی پہ ہے وہ نہیں وہ بالکل نہیں, آپ میری بات سنیں, اس کی جگہ آپ لوبیا جو ہے سفید اور لال آپ لینٹلز ڈالو کہ اس گروپ میں جا سکتے ہیں. آپ بینز میں چلے جائیں, آپ کے پاس جو رچ ان ویجیٹیبلز میں ہائی الکلائن فوڈ ہے, آپ کو ایک بات بہت بیسٹ رہتا ہے. جتنا اللہ تعالیٰ بڑا بہت والا ہے اور جو غریب لوگ ہیں, جو دیہاتی لوگ ہیں, وہ جتنی ہیلدی فوڈ مجھے لگتا ہے وہ کھاتے ہیں, جتنی ان کو اچھی اور فریش پیور چیزیں ملتی ہیں, دودھ, دہی, مکھن, وہ میرے خیال میں ہمارے ہاں وہ اور تازی سبزیاں, تازی سبزیاں. تو یہ تو خیر بہرحال ایک اچھا کیا آپ نے ایڈ کیا اس میں کوسچن. اچھا جویریہ, سلیکشن, فوڈ سلیکشن کتنی امپورٹنٹ ہے ہمارے ہاں؟ ابھی پچھلے دنوں آپ کو یاد ہوگا کیونکہ ہمارا تعلق کرنٹ افیئر اور نیوز سے ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی چیز بیچ میں آ جاتی ہے کہ سپریم کورٹ نے بھی دودھ کے حوالے سے ایک ڈیسیجن جو ہے وہ دیا تھا اور اس میں یہ تھا کہ بہت کم ایسے برانڈز ہیں جو صحیح ہیں. کیسے آپ جا کے پتہ کریں کہ کون سا دودھ ٹھیک ہے, کون سا دہی ٹھیک ہے, گوشت آپ نے خریدنا ہے تو وہ آپ کس طرح سے سلیکشن اس کی کیسے ہونی چاہیے؟ یہ کتنا مشکل کام ہے مشل. پہلی بات یہ کہ دودھ کے بارے میں یہ چیز کلیئر ہونی چاہیے کہ دودھ پہلی بات ہے اللہ کا نور ہے اور آپ نور کے ساتھ مذاق مت کریں. آج کل جو کنٹینرز ہیں اس پہ لیبلنگ مینشن نہیں ہے, مطلب دودھ کے کنٹینر جا رہے ہوتے ہیں, جا کچھ رہے ہوتے ہیں, آ کچھ رہے ہیں. یہ مطلب ہمارے جو حکومت پنجاب ہے اس پہ پراپرلی لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ اور فوڈ ڈپارٹمنٹ نے اس پہ کام کیا ہے اور یہ ہمارے پاس ریشیوز آئی ہیں کہ جبکہ ان کو کہا یہ گیا تھا مطلب جو ملک سپلائرز ہیں کہ آپ کے ہر جو چیز ہے اس کے باہر لیبل مینشن ہو, اس کے بعد جہاں سے آپ کی مطلب جب ٹیسٹ کروایا تو پتہ چلا آپ کی مارکیٹ میں آ گیا. ہاں جی, جب اس کے بعد دیکھیں مارکیٹ میں آیا تو جب ہمارے پاس مطلب اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی سمجھ بوجھ دی ہے کہ ہم فوڈ کی اچھی سلیکشن کر سکیں. تو مشل وہ اس طرح ہے کہ آپ دیکھیں کہ انسان جو ہے وہ کہتے ہیں یو آر واٹ یو ایٹ. آپ جو سلیکٹ کر رہے ہو آپ کے جو سامنے آپ وہ لے رہے ہیں, آپ وہی چیز ہے. گھی اور تیل کی سلیکشن بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. گھی اور تیل بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. کون سے تیل میں اور کون سے گھی میں آج آپ یہ کوکنگ کر رہے ہیں؟ میں جی میزان میں آج کوکنگ کر رہا ہوں کیونکہ فرائی, ابھی آپ مجھے کہیں نا فرائیڈ آپ کیوں کریں, کیونکہ میزان میں آپ کو پتا ہے ہر چیز اچھی لگتی ہے, تو اگر ہمیں رمضان میں اچھی چیزیں بنانی ہے تو ہم کیوں نہ ایک اچھا آپ اچھا آئل یوز کریں, اچھا گھی یوز کریں, اس میں اگر آپ کچھ فرائی کرتے بھی ہیں تو کم از کم ہیلدی ہو. یہ نہ ہو کہ آپ کوئی بھی جا کے آئل, پلانٹ بیسڈ آئل زیادہ اچھے ہیں جیسے کہ کارن آئل ہو گیا یا سرسوں کا تیل جو ڈائریکٹ کولو سے نکلا ہوتا ہے. ہم دودھ کی بات کریں تو جیسے پتہ چلا کہ اس میں یوریا فارملن پایا گیا, پروسیس دودھ بھی اچھا نہیں ہے. آپ نے بڑی اچھی ٹپ بتائی تھی مجھے ابھی بریک میں, وہ بتا دیجئے جس سے دودھ کا بڑا صحیح پتہ چل جاتا ہے. مطلب کہ ایک نیچرل جو ملک ٹیسٹ ہے آپ ایزیلی گھر پہ بھی کر سکتے ہیں. آپ کو آپ کے گھر دودھ آتا ہے, آپ کو کوئی کہتا ہے کہ ٹھیک ہے یہ نیچرل ہے, ہول ملک ہے, کھلا دودھ ہے, آپ اس کی اگر دہی آپ جماتے ہیں اس میں لیکٹوبیسیلس بیکٹیریا ہوتا ہے اور ہیلتھ پوائنٹ
पॉइंट ऑफ व्यू से इट्स प्रोबायोटिक रिच, पर ये कि जब आप दही जमाते हैं और अगर आपकी दही ठीक नहीं मतलब वो उस फॉर्म में नहीं है जैसे लिक्विड ही है उसमें ज्यादा बड़ी इंपॉर्टेंट बड़ी जबरदस्त टिप है कि अगर आपकी दही आप घर में जमाएं, मेरे ख्याल में सभी खवातीन को पता होता है कि कैसे दही जमाते हैं, अगर वो दही सही नहीं जमता तो आप ये समझ लें कि वो दूध ठीक नहीं है। और अगर एग्जैक्टली ये बड़ी जबरदस्त न्यूज़ है, मुझे तो आज बड़ी एक अच्छी टिप मिली है, अगर वो दही अच्छा जम जाता है तो उसका मतलब ये है कि वो दूध भी अच्छा है। मुझे एक ब्रेक लेना है, आज हम फूड सिलेक्शन के हवाले से गुफ्तगू करेंगे और जैसे जैसे आगे हमारी ये डिशेस जो है ये तकमील के मराहिल तक जाएंगी, इस हवाले से भी आपको आगाह करेंगे। एक ब्रेक लेना ना, मुझे ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद पैगाम रमज़ान किचन में एक बार फिर हम मौजूद हैं और हमारी जो डिश है वो अब किस मरहले में है। मन्नान, कहाँ तक पहुँचे आप? नाज़रीन, यहाँ पे मैंने जो चिकन था जिसको मैं पका रहा था उसको मैंने ये श्रेड कर लिया। अगर ये कैमरा दिखा सक रहा है तो ये मैंने इस तरीके से, इसमें से अभी स्टीम निकल रही है। थोड़ा सा ये ठंडा होता है तो इसके अंदर मैं मेयोनीज मिक्स करूँगा, सीजनिंग करूँगा, इसकी सॉल्ट पेपर ऐड करूँगा और उसके बाद हम इसको अपनी ब्रेड स्लाइसेस के अंदर असेंबल करना शुरू करेंगे। यहाँ पे ये अंडे भी उबल के आ गए, चॉप कर लिए मोटे मोटे। सिर्फ अंडे ही हैं अभी इसमें? बिल्कुल कुछ और ऐड नहीं, सिर्फ ये अंडे हैं। अच्छा। इसके अंदर से मैं मेयोनीज ऐड करूँगा, सॉल्ट पेपर ऐड करूँगा। अच्छा, अब जिनको पसंद है कि थोड़ी प्याज चॉप की भी डाल दें या हरा प्याज डाल दें, वो अंडे के अंदर मिक्स कर सकते हैं, स्प्रिंग अनियन। अच्छा, कई दफा वो शिमला मिर्च और वो कैप्सिकम और ये चीजें भी इसमें ऐड कर बड़ा अच्छा टेस्ट आ जाता है। बिल्कुल कर सकते हैं, आप ऐड कर सकते हैं, मशरूम भी ऐड कर सकते हैं चॉप करके अगर करना चाहते हैं। और वो अगेन जवेरिया कहीं थी ऑलिव्स न्यूट्रिटिव हैं तो आप ऑलिव्स चॉप करके ऐड कर सकते हैं। ठीक है, तो जिनको जो मयसर है वो कर ले। स्वीट कॉर्न कर सकते हैं। अच्छा, ठीक है। अच्छा जवेरिया, हम फूड सिलेक्शन की बात कर रहे थे, दूध की हमने बात की और आपने बड़ी जबरदस्त टिप जो है वो भी शेयर की, लेकिन गोश्त की जो सिलेक्शन है, जब आप मटन खरीदने जाते हैं, चिकन खरीदने जाते हैं, खासतौर पे मटन, उसमें बड़ा प्रॉब्लम होता है, लोगों को समझ नहीं आती कहाँ से खरीदें, दुकान की क्या पहचान होनी चाहिए, गोश्त की क्या पहचान होनी चाहिए, ये जरा थोड़ा सा बताएं। मिशेल, देखिए जब हम मटन या बीफ ख़रीदते हैं, स्पेसिफिकली अगर हम उसकी बात करें तो जहाँ से आप ख़रीद रहे हैं अगर वो फ्रेश मीट है तो उसकी तकरीबन आप ये कह लें कि 3 to 4 आवर्स, 3 से 4 घंटे उसकी शेल्फ लाइफ है। अच्छा। अगर आपने उसको एक दफ़ा फ्रीज़ कर दिया तो दोबारा से आप उसको थॉइंग प्रोसेस में दोबारा से कुक नहीं कर सकते, वो उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू ख़राब होती है। ओके। और रात 10 बजे के बाद गोश्त बिल्कुल मत खरीदें। अच्छा। और दूसरी बात है क्योंकि उस टाइम जो होता है वो गोश्त का एक तो पानी जिसे कहते हैं वो सूख चुका होता है और रिगर्ड मॉर्टिस हो चुका होता है। ठीक है। ये एक स्पेसिफिकली टर्म यूज की जाती है जो कि गोश्त आसान लफ्जों में जरा लोगों के लिए बता दीजिए। मतलब गोश्त जो है वो थोड़े अरसे के लिए अगर बाहर पड़ा ले तो उसका नेचुरली पानी खुश्क हो जाता है, जिसको खून बोलते हैं ना, जो खून होता है उसमें। तो सबसे ज़्यादा प्रेफर ये किया जाता है कि फ्रेश मीट लिया जाए। उसके अलावा जो गोश्त है वो अगर आप मतलब अगर आपको कोई जो बुचर है, कसाई है, वो आपको फ्रीज़र से निकाल के दे रहा है, उसकी जो शेल्फ लाइफ है वो हाफ आवर है, मतलब कि वो आधे घंटे के अंदर अंदर आप उसको कुक कर सकते हैं। यानी आपने अगर फ्रीजर से निकाल के वो गोश्त लिया है तो आप आधे घंटे में उसको मतलब कि आपने देखा ना कई सुपर स्टोर्स पे आप जब गोश्त उठाते हैं तो वो फ्रीज जो होता है ना कई जगहों पर, ठीक है, तो आपने जब वो लिया उसकी शेल्फ लाइफ हाफ आवर है। मतलब ये नहीं कि आप घर आके फ्रीज नहीं कर सकते? नहीं, बिल्कुल उसको दोबारा फ्रीज नहीं कर सकते क्योंकि उसकी शेल्फ लाइफ ही हाफ आवर है। यू नो, पॉइंट टू बी नोटेड, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो लोगों को नहीं पता होता। हम लोग भी अक्सर फ्रीजर्स में से और जाके जो है वो लेके आते हैं गोश्त, लाके फिर उसको फ्रीज कर देते हैं क्योंकि उस वक्त नहीं बनाना होता। आप ये कह रही है कि फ्रीजर वाला नहीं, उसके अलावा कौन सा ऐसा गोश्त है जिसको आप ला के फ्रीज करेंगे? उसी वक्त मतलब जो फ्रेश मीट है, अच्छा, जो ताज़ा गोश्त होता है, जो फ्रेश मीट होता है वो जो जैसे लटका हुआ होता है और वो तकरीबन आप शाम को 5 से 7 बजे से पहले ही आपने उसको परचेज किया वो। अच्छा। फ्रेश मीट का पता चल जाता है क्योंकि उसमें वाटर रेशो अच्छी होती है। जैसे मतलब बकरा ईद पे गोश्त पानी भी तो डाल देते हैं, पानी में भी धो देते हैं गोश्त को, और वो होता है पर ये कि फ्रेश मीट का पता चल जाता है। फ्रेश मीट का यहाँ से पता चलता है कि बहुत ज़्यादा पिंकिश और फ्लैशी होता है और बड़े उसमें मतलब वाटर कंटेंट उसमें बहुत अच्छा होता है। ठीक है जी, चलें जबरदस्त जी, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पे मैंने कहा ये मैं रोक लूँ क्योंकि फिर ये थोड़ा सा असेंबलिंग का प्रोसेस है ताकि देखने वालों को नजर आए क्या कर रहे हैं हम। यहाँ पे नाज़रीन मैंने एक ये अंडे की फिलिंग बनाई जिसमें मैंने हाफ कप मेयो ऐड की और उबले हुए अंडे थे 6। आपने दोनों चीजें ऐड करके लगा दी है, मटेरियल बन गया है, मटेरियल बन गया है। और ये वो चिकन की फिलिंग थी जिसके अंदर मेयो और मैंने सॉल्ट एंड पेपर ऐड किया। ठीक हो गया। अच्छा, अब मैंने एक स्लाइस के ऊपर मैंने ये चिकन का
फिले रखा, ये रखा है, मिक्सचर रखा है, ठीक है, ये मैं 2 पोर्शन बना रहा हूँ, ठीक है। ओके। और अब मैं रखने लगा हूँ ये अंडे की फिलिंग एक दूसरे स्लाइस के ऊपर, ठीक है, इस तरीके से। ठीक, एक स्लाइस पे आपने चिकन के मटेरियल रखा है और दूसरे पे आपने अंडे जो का रखा एग वाला बनाया है। अच्छा, बी जनरस, जब तक कि इसके अंदर फिलिंग अच्छी नहीं होगी, मॉइस्ट नहीं होगा, ड्राई अच्छा नहीं लगता सैंडविच। एग्जैक्टली। अच्छा, उसके लिए भी कोई टिप बता दीजिए, क्योंकि अक्सर बहुत वो ड्राई हो जाता है और फिर सैंडविच का उसके लिए दिल बड़ा करें थोड़ा सा, क्योंकि जब आपने किसी को सर्व करना है तो आपको इसमें फिलिंग ज्यादा लगानी है, बिल्कुल। अदरवाइज तो इसकी कोई टिप नहीं है, तो लगाने वाले के दिल पे है वो कैसे लगा रहा है। ठीक है, ठीक है, जैसे आप मक्खन लगाते हैं वैसे ही आपने लगाना। ये तो हमारी रेसिपी जो है ये अभी बन रही है और ये जब तक तैयार होगी हम दोबारा भी आएंगे और आपको मज़ीद बताएंगे कि आगे अब करना क्या है। और अभी चूँकि हमारी ट्रांसमिशन जारी है, डिस्कशन भी हमारी साथ साथ जो है वो जारी रहेगी। एक ब्रेक लेना है मुझे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे पैगाम रमज़ान ट्रांसमिशन में, हमारे साथ रहिएगा। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं पैगाम रमज़ान 3 रमज़ान मुबारक की ये इफ्तार ट्रांसमिशन। और इससे पहले कि अपने मौजू की तरफ जाएं, जो आज का हमारा मौजू है सीरत बीबी फातिमा ज़हरा, इस पर आज हम बात करेंगे। और अपने जो मौजूद मेहमान कराम हैं उनका मैं तारुफ यहाँ पे करा दूँ। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मुहिबुल नबी ताहिर साहब, बहुत शुक्रिया सर तशरीफ़ लाने के लिए। इसी के साथ साथ मेरे साथ मौजूद हैं सनाक़ानी के लिए रफ़ाक़त अली ख़ान साहब, बहुत शुक्रिया आपके रफ़ाक़त साहब तशरीफ़ लाने के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं पीर हबीब इरफानी साहब, बहुत शुक्रिया सर तशरीफ़ लाने के लिए। और इसी के साथ साथ अल्लामा मोहम्मद हुसैन अकबर साहब, बहुत शुक्रिया सर इस प्रोग्राम में, इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बनने के लिए। तो मिशेल, आज जो मौजू हमारा उसके हवाले से कुछ चीज़ें आपके पास है, कुछ ज़रा पाक हस्ती का जिक्र हम कर रहे हैं कि कहाँ हमारी ज़बानों में ताब कि हम उस हस्ती का जिक्र करें। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मैं चाहूँगी कि बीबी सैयदा की शान में जो है मैं कुछ थोड़ा सा जसारत करूँ। किससे हो तेरी सना आया तत्हीर के बाद, किससे हो तेरी सना आया तत्हीर के बाद, कौन दे दादे सुखन सूरह कौसर के सिवा। रख दिया कातिबे तकदीर ने ये लिख के कलम, रख दिया कातिबे तकदीर ने ये लिख के कलम, हुक्म ज़हरा भी ज़रूरी है मुक़द्दर के सिवा। और किस में हिम्मत के रखे दोष पैगंबर पे कदम, किस में हिम्मत के रखे दोष पैगंबर पे कदम, तेरे बच्चों के अलावा तेरे शौहर के सिवा। तो आज हम जिक्र कर रहे हैं उस पाक बीबी का, चलो सलाम करें उसके आस्ताने को, हुसैन पाल कर जिसने दिया ज़माने को। आगे चलते हैं मिशेल, बहुत खूबसूरत आपने जो है अभी कलाम चंद अशार पेश की है। ये उस बारगाह में, और हमारी दुआ है कि आज जितना भी हम जिक्र करें ये तमाम अल्लाह ताला जो है वो उस बारगाह में जिधर पेश कर रहे हैं उस पर कबूल हो। मैं गुफ्तगू का आगाज़ हम करने से पहले हम रफ़ाक़त साहब आपसे चाहेंगे कि कलाम आप पेश कीजिए। आपके कलाम से आगाज़ करते हैं और उसके बाद अपने मेहमान से, जो हमारे गेस्ट हैं, मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, उनसे हम ये गुजारिश करेंगे, उनसे कुछ बात करेंगे। गो के इतनी सख्त हमारे में नहीं, लेकिन हम कोशिश ज़रूर करेंगे कि जितना थोड़ा भी कुछ है ये ज़िक्र अस्कार करके उनकी बारगाह में हदिया पेश करें। मैं नात शरीफ के कुछ शेर आपकी नज़र करता हूँ। माइक को थोड़ा खोल दीजिए। हेलो, या नबी या नबी सल्लू अलैहि वगलगी। तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा। तू अमीरे गरम मैं फकीरे गजम, तू अमीरे गरम मैं फकीरे गजम। तेरे गुण वर्गे लब मैं तलब की तलब, तेरे गुण वर्गे लब मैं तलब की तलब। तू अता की अता तू कुजा मन कुजा
तू कुजा मन कुजा इल्हाम है जामा तेरा इल्हाम है जामा तेरा कुरान इमाम है तेरा मिंबर तेरा अरशे बरी क्राइटेरिया बन गया। तो वो जो माँ का औलाद के साथ मोहब्बत होना है, फिर ये कि बाप का अपनी औलाद के साथ मोहब्बत होना, बेटी का बाप के साथ मोहब्बत होना, ये सारी चीज़ें। लेकिन सैयदा खातून जन्नत सलामुल्लाह अलैहा का जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि मुबारक वसल्लम की ज़ात के साथ मोहब्बत, अकीदत और जो कुछ लफ्ज़ कहें वो जो ताल्लुक़ है, तो ज़ात सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि मुबारक वसल्लम ने कि वो जो तमाम जहानों के लिए रहमत हैं, उन्होंने उस रहमत को उम्मे अबीहा अपनी बेटी को वो नाम दिया, वो लक़ब दिया। बिल्कुल लामा साहब इसी चीज़ को ज़रा आगे बढ़ाइएगा और लक़ाबात के हवाले से बताइए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला फ़ातिमा व अबीहा व अलैहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदअ फ़ीहा। इस मख़दूमा कायनात सैयदा तैयबा ताहिरा ज़हरा के बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़ातिमा तो सिर्रुम मिन असरारिल्लाह, फ़ातिमा अल्लाह के राज़ों में से एक राज है। और राज उसे कहते हैं कि जब तक वो साहिब राज के पास है उस वक्त तक राज है, वहाँ से निकल गया तो राज नहीं रहता। तो हकीकत में तो कमाल मार्फत सिवाय खुदा के, रसूल खुदा के, अमीरुल मोमिनीन के किसी को नहीं है और ना ही हासिल हो सकती है। सूरह कौसर की तिलावत हुई, दुश्मन रसूल खुदा को अबतर का ताना देते थे, अल्लाह ने उनको अबतर कह के सैयदा कायनात को जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी बेटी बना के भेजा कि जो खैर कसीर की मालिक बनी, जन्नत जिसके बेटों की जागीर है, और ख़ुद फ़ातिमा कायनात की औरतों की सरदार है। क्या बात। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से किसी ने कहा कि कुरान करीम में तो जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा को सैयदतुन निसाइल आलमीन कहा गया, तो इधर आपकी जद्दा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को भी सैयदतुन निसाइल आलमीन कहा गया, तो फ़र्क क्या है? तो आपने इरशाद फरमाया कि मरियम सिर्फ़ अपने ज़माने की औरतों की सरदार थी और हमारी दादी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जनाब हव्वा से लेकर क़यामत तक आने वाली तमाम कायनात की औरतों की सैयदा और सरदार है। इस बीवी के अलकाब और नाम जो है अल्लाह ने रखे हैं। फ़ातिमा भी नाम अल्लाह ने रखा है, बतूल भी अल्लाह ने रखा है, तैयबा, ताहिरा, मुहद्दिसा, अलीमा, ज़किया, राज़िया, मर्ज़िया, बतूल, ये सारे नाम अल्लाह ने रखे हैं और हर नाम के पीछे एक न एक मसलहत पोशीदा है, एक राज पोशीदा है, जिससे जो ही पर्दा हटता है इंसान इस बीबी की अज़मत से आगाह होता है। मुहद्दिसा मसलन उस मखदूमा को कहा जाता है जो फरिश्तों से हम कलाम होती है, सुभान अल्लाह, जो फरिश्तों से बातें करती है। फिर किसी ने कह दिया कि ये तो औरतें, फरिश्ते तो अंबिया से गुफ्तगू करते हैं, तो कुरान गवाही दे रहा है कि फरिश्ते जनाब मरियम से गुफ्तगू कर रहे हैं, मरियम से बातें हो रही हैं, तो जो मरियम की भी सैयदा और सरदार है उसके लिए फरिश्तों से बातें करना तो कोई बड़ी बात नहीं है, बल्कि फरिश्ते तो उसके दरवाजे के नौकर हैं, उसके चक्की चलाने वाले जिब्राइल हैं, उसके हुसैन का झूला झुलाने वाले मेकाईल हैं और उसकी तस्बीह पढ़ने वाले इसराफील हैं। तो उस ज़हरा की अज़मत के क्या कहने जिसको रसूल खुदा ने उम्म अबीहा कहा, अभी वजाहत फरमाई पीर साहब ने भी। अबीहा, उम्म अबीहा कहने का मकसद कई मानी मफाहिम है। एक तो रसूल खुदा ये बताना चाहते थे कि कायनात में बेलौस मोहब्बत सिर्फ़ और सिर्फ माँ की है, वो अपनी नेक औलाद से, अच्छी औलाद से, बुरी औलाद से, खूबसूरत औलाद से, बदसूरत औलाद से बग़ैर किसी तमा लालच के मोहब्बत करती है। ऐसी बेलौस मोहब्बत कायनात में किसी की भी नहीं है। हत्ता कि अगर हम खुदा और रसूल से भी मोहब्बत करते हैं, अहले बैत रसूल से भी मोहब्बत करते हैं, इसके पीछे भी तमा और लालच मौजूद है कि जन्नत मिल जाएगी, जहन्नम से बच जाएंगे, खुदा राज़ी हो जाएगा, यानी इसके पीछे भी लालच मौजूद है। लेकिन सैयदा कायनात की अपने बाबा के साथ मोहब्बत बेलौस मोहब्बत थी। और इसका मज़हर उस वक्त हुआ कि जब जंग उहद में सैयद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में शैतान ने ये ऐलान कर दिया था कि अय्युहन्नास क़द क़ुतिल मोहम्मद, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद कर दिए गए हैं। तो मखदूमा कायनात मदीना में चैन से न बैठ सकी।
अपनी दादी जनाब सफ़िया के साथ तेज़ कदमों से दौड़ती हुई ओद की तरफ जा रही हैं। ओद के करीब पहुंच चुकी हैं। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात होती है। बेसाख्ता पूछती हैं कि मेरे बाबा कैसे हैं। फरमाया आपके बाबा बिल्कुल सही और सालिम हैं। ये सुनने के बावजूद भी कदमों की तेज़ी उसी तरह बरकरार रही तो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को कहना पड़ा, फातिमा अब तो आराम से चलो, आपको बाबा की खैरियत तो मालूम हो गई। कहा बेशक मालूम हो गई, लेकिन जब तक अपनी आंखों से अपने बाबा को ना देख लूंगी तब उस वक्त तक चैन नहीं आएगा। एक कतई कलामी की माजरत चाहता हूँ, इसके और भी कई मानी हैं, इंशाअल्लाह इसको हम करेंगे। एक हेडलाइंस ब्रेक है, हेडलाइंस की तरफ जाते हैं और वापस आते हैं एक ऐसा मौजू कि जिसके ऊपर जो है वो जितनी गुफ्तगू की जाए उतना कम है। एक ब्रेक हम लेते हैं, हेडलाइन ब्रेक है। हेडलाइन ब्रेक के बाद आते हैं तो फिर अपने इसी पैनल के साथ, अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों के साथ इसी मौजू पर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। पैगाम रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन 3 रमज़ान मुबारक। और अब आहिस्ता आहिस्ता हम इफ्तार की जानिब बढ़ रहे हैं। पैगाम रमज़ान के इस ट्रांसमिशन के ज़रिए नियो टेलीविज़न की ये कोशिश है कि रमज़ान मुबारक में ज़्यादा से ज़्यादा आपको वो तमाम बातें रमज़ान मुबारक की रूह के मुताबिक, वो कौन कौन सी नेकियां, वो कौन कौन से अमाल हैं जो आप कर सकते हैं और बनने के बाद आप एक अच्छे इंसान के तौर पर अपने अंदाज़, अपने बयान, अपने अमाल में बेहतरी ला सकते हैं। तो ये हमारी कोशिश है। हमारे उलमा इकराम हमारे साथ मौजूद हैं और साथ ही साथ इस पर हम गुफ्तगू आज जो कर रहे हैं मौजू आपको मालूम है, लेकिन इससे पहले कि अपनी गुफ्तगू की जानिब मज़ीद चलें, रफ़ाकत साहब आपसे दरख्वास्त करूँगा कि एक और ज़रा कोई कलाम खूबसूरत सा सुनाइए। जी हाँ, चंद अशार में पेश करता हूँ। ये ज़रा माइक को थोड़ा प्लीज़ ऑन कर दीजिए। जिससे राज़ी खुदा, जिससे राज़ी खुदा मुश्किल कुशा बोलो वली, जिससे राज़ी खुदा, जिससे राज़ी खुदा मुश्किल कुशा बोलो वली, मानो न मानो ये सब ने कहा, वही तो वसीला है रब ने कहा, बोलो वली, बोलो वली, मानो न मानो ये सब ने कहा, वही तो वसीला है रब ने कहा, जो है शेरे खुदा, जो है शेरे खुदा वो है मुश्किल कुशा बोलो अली अली, बोलो अली अली, बोलो अली अली, बोलो अली अली, जिससे राज़ी खुदा, जिससे राज़ी खुदा वो है मुश्किल कुशा बोलो अली अली, बोलो अली अली, अल्लाह रसूल और नाम अली, इनको पुकारा है तो बात बनी, बोलो अली अली, बोलो अली अली, अल्लाह रसूल और नाम अली, इनको पुकारा है तो बात बनी, किया खैबर फतह, किया खैबर फतह वो है मुश्किल कुशा बोलो अली अली, बोलो अली अली, जिससे राज़ी खुदा, जिससे राज़ी खुदा वो है मुश्किल कुशा बोलो अली अली, बोलो अली अली, बोलो अली अली, बोलो अली अली। बहुत बहुत खूब। डॉक्टर साहब
ذرا آغاز کریں. میرے پاس تو خیر بات کیا ہے جتنا موضوع جس شخصیت جس ہستی کی ہم بات کر رہے ہیں تو اس پہ سوال کیا کرنا, بلکہ میں تو چاہوں گا کچھ ہم بریک پر جانے سے پہلے جو گفتگو کر رہے تھے اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. اور ایک آپ بات کر رہے تھے بریک پہ بتا رہے تھے کہ جب روز محشر جو ہے وہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی سواری آئے گی, ذرا بتائیے گا, بیان فرمائیے گا اس کے بارے میں. آج اس پاکیزہ ہستی کا ذکر ہے کہ میرا خیال یہ ہے کہ جو سن رہا ہے اس کے لیے بھی اور جو بیان کر رہا ہے اس کے لیے باعث عزت بھی ہے اور باعث رفعت بھی ہے کہ ایسا پاکیزہ ذکر سننے کو اور کرنے کو مل جائے. اس وقت پر بخت سکندری کو بھی قربان کر دیا جائے تب بھی کم ہے, اور ذکر کرنے والے کا مقام اس سے زیادہ. کیا بات ہے, کیا بات. آقا علیہ السلام نے سیدہ زہرا پاک کے بارے میں فرمایا الفاطمہ بدعۃ منی او کما قال علیہ السلام. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے. آقا علیہ السلام کی محبت کا یہ عالم ہے سیدہ زہرا پاک کے لیے کہ پوری کائنات پست و بالا کہ جو اہل ایمان ہیں جب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارتے ہیں تو کہتے ہیں فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ. آقا آپ پر ہمارے ماں باپ قربان ہو جائیں, آپ پر میرے ماں باپ قربان ہو جائیں. آقا علیہ السلام کی محبت کا عالم دیکھیے, اور تمام جتنے باپ ہیں ان کے لیے یہ پیغام بھی ہے کہ آقا علیہ السلام جب تشریف لے کے جاتے سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے پاس, آقا علیہ السلام جب تشریف لاتے تو سیدہ زہرا پاک کا داہنا ہاتھ مبارک لیتے, اور سیدہ زہرا پاک کا داہنا ہاتھ مبارک لے کر آقا علیہ السلام بوسہ لیتے. کیا بات ہے. اور بوسہ لے کے فرماتے فدا کے ابی و امی یا فاطمہ, اے فاطمہ تجھ پر مجھ محمد کے ماں باپ قربان ہو جائیں. سبحان اللہ. یعنی یہ مقام ہے سیدہ زہرا پاک کا کہ باعث وجہ کائنات, باعث تخلیق کائنات, رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم جن کی زبان پہ رب بولتا ہے وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, میرا حبیب اس وقت تک بولتا ہی نہیں ہے جب تک میں اس پر وحی نہ کر دوں. اس زبان اطہر سے یہ جملہ نکل رہا ہے کہ اے فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہو جائیں. اور سیدہ زہرا پاک کی عظمت کا یہ عالم اور آپ کی چادر تطہیر کا یہ عالم, آپ کے پردے کا عالم آج پوری بہنوں کو اور پوری جو عالم اسلام کی عورتیں ہیں, میری بہنیں, مائیں, بیٹیاں, ان کے لیے بطور خاص یہ پیغام چادر کے حوالے سے اور پردے کے حوالے سے بطور خاص میں یہ جملہ کہنا چاہتا ہوں. سیدہ زہرا پاک کی چادر تطہیر کا یہ عالم ہے کہ قیامت کا عالم ہوگا, محشر بپا ہوگا, اور محشر کے اندر آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ ہر شخص اپنے اپنے گناہوں کے پسینے میں ڈوب رہا ہوگا. یعنی اس کی یہ کیفیت ہوگی, اس کو اپنے آس پاس کی خبر بھی نہیں ہوگی, لیکن حاتب غیب سے آواز آئے گی سیدہ زہرا پاک 70,000 حوروں کے جلو کے اندر, 70,000 حوروں کے جلو کے اندر سیدہ کائنات سیدہ زہرا پاک سلام اللہ علیہا کی سواری گزرے گی اور 70,000 حوروں کا جھرمٹ ہوگا, اور آپ کی سواری اس شان سے گزرے گی کہ حاتب غیب سے آواز آئے گی اے اہل محشر اپنی نظروں کو جھکا لو, سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی سواری گزر رہی ہے. تو ہم سیدہ زہرا پاک کی محبت کی بات تو کرتے ہیں, اور بیبیاں سیدہ زہرا پاک کو آئیڈیل تو کہتی ہیں, لیکن سیدہ زہرا پاک کی جو پردے کا عالم ہے اس پر بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کل قیامت والے دن تم نے اللہ کی بارگاہ کے اندر پیش ہونا ہے تو تمہیں کپڑے کے اندر لپیٹ کے پیش کیا جائے گا. تو اگر تم اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے تو تم پردے کی حالت کے اندر ہو, اور لوگوں کے سامنے تمہارا پردہ نہیں ہے, تو پوری کائنات کی ماؤں, بہنوں, بیٹیوں کے لیے میں یہ ہاتھ باندھ کے یہ میرا پیغام ہے کہ اگر سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا آپ ساتھ چاہتی ہیں, سیدہ کائنات کی آپ باندیاں بننا چاہتی ہیں, سیدہ کائنات کی آپ کنیزیں بننا چاہتی ہیں, سیدہ کائنات کا آپ جنت کے اندر ساتھ چاہتی ہیں, سیدہ شبابہ اہل الجنہ حسن حسین کی اماں جان جو جنت کے سردار ہیں اور عورتوں کی سردار سیدہ کائنات, اور جو بی بی جنت کے اندر جانا چاہتی ہے وہ یہ بات دیکھ لے کہ اگر سیدہ زہرا پاک کے قدموں کے میں نے رہنا ہے تو میں نے با پردہ رہنا ہے. پیر صاحب میں چاہوں گا ابیر فانی صاحب کی مزید آپ اسی چیز کو آگے بڑھائیے ذرا. میں ایک واقعہ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بڑا خوبصورت کہ سیدہ نے ایک موقع پر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات فرمائی کہ جنازہ جب گزرتا ہے تو عورت پر ایک کپڑا ہوتا ہے, مجھے یہ پسند نہیں ہے. اچھا. تو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت کھجور کی ٹہنیوں سے ایک ہٹ بنا دی
اور سیدہ کا جب جنازہ گیا ہے تو اسی طرح سے اس ہٹ میں گیا ہے، رات کے اندھیرے، رات کے اندھیرے. اور یہ بھی فرمایا کہ میرا جنازہ دن کے وقت میں نہ لے کر جایا جائے، رات کے اندھیرے میں لے کر جایا جائے. کیا بڑی تو یہ یعنی ایک عفت، ایک عظمت، ایک رفت اور جو عزت و تکریم جس سے کہتے ہیں، اس کا شاید انتہا سے بھی آگے کی بات ہے یہ کہ یہ عظمتیں. اور جو سیدہ کی عظمت کی بات آتی ہے کہ ایک بات کہ حضرت مریم سلام اللہ علیہا کے لیے، ان کے لیے ایک عظمت ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہیں. سیدہ کے لیے 3 عظمتیں ہیں. واہ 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 واہ. کہ وہ ذات سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی ہیں، اور وہ ذات کہ من کنت مولا فہذا لی مولا، کہ جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے پوری کائنات اور جب تک یہ کائنات موجود ہے با ایمان لوگوں کا مولا بنا دیا، ان کی زوج ہے. واہ. اور اس کے بعد کہ وہ ذات کہ ایک واقعہ ہے کہ علامہ اقبال نے اپنے استاد کے لیے ایک شمس العلماء کا خطاب مطالبہ کیا، تو کمیٹی نے کہا کہ ان کی تصنیف کون سی ہے؟ علامہ اقبال نے اپنی طرف اشارہ کیا. تو سیدہ کی ذات میں ہوں. سیدہ کی ذات تو وہ ہے کہ جب کربل کا امام کھڑا ہوگا اور ان کی بات ہوگی تو وہ یہ کہے گا کہ میں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے. بہت خوب. علامہ صاحب میں چاہوں گا کہ اسی چیز کو آپ مزید آگے بڑھائیے. دیکھیں جناب سیدہ سلام اللہ علیہا، فاطمہ نام رکھا گیا. فاطمہ اس مخدرہ کو کہتے ہیں، اس معظمہ کو کہتے ہیں کہ جو اپنے محبوں کو روز قیامت جہنم سے آزاد کرائے گی. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی اس مختومہ بیٹی کو زہرا کا لقب دیا. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا گیا لما سمیت فاطمہ الزہرا الزہرا، زہرا کو زہرا کیوں کہتے ہیں؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے جب فرشتوں کو پیدا کیا تو ہر طرف تاریکی تھی، اندھیرا تھا. فرشتوں نے خدا کا جو درخواست کی کہ پروردگار ہم ایک دوسرے کو دیکھ نہیں پا رہے، اس اندھیرے کو چھوٹنا چاہیے. تو مالک کائنات نے جناب سیدہ کائنات کے نور عطر سے پردہ ہٹایا. جو ہی جناب سیدہ کے نور سے پردہ ہٹا، اشرقت الارض والسماء، آسمان و زمین سارے روشن ہو گئے. خرت الملائکۃ للہ ساجدین، اللہ کی نورانی مخلوق فرشتے جناب سیدہ کائنات کے نور کی تاب نہ لاتے ہوئے چندیائی آنکھوں کے ساتھ سجدہ ریز کے سوال کرتے ہیں الہنا و ربنا من لہذا النور، اے پروردگار یہ کس شخصیت کا نور ہے جس کو ہم خود بھی نہیں دیکھ پا رہے؟ تو جواب ملا ھذا نور من نوری، یہ تو میرے نور کا حصہ ہے. اور پھر اس حدیث کے آگے میں ہم چلتے ہیں تو حدیث میں یہ ہے کہ وَوَدُّ فِي صُلْبٍ نَبِيٍّ من انبیائی، میں اس نور کو اپنے انبیاء میں سے ایک نبی کی صلب میں ودیت کروں گا، اور اس نور کی وجہ سے وہ فضل اللہ جمیع انبیائی، میں تمام انبیاء کو پر انہیں سرداری کا جو تاج عطا کروں گا اس نور کی وجہ سے عطا کروں گا. تو اگر ہم کہیں کہ آج خاتم الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر اقدس پر انبیاء کی سرداری کا تاج ہے تو اس لیے کہ ان کے صلب اطہر میں سیدہ کائنات کا نور اطہر موجود تھا. میں آپ سے ایک بات بیٹی کی حیثیت سے جب تک رہیں، میں وہی کہ ایک بیٹی، ہاں ایک بیٹی کی حیثیت سے جب تک رہیں، اس حیثیت تو سے اس عظمت سے رہیں کہ باپ کو اپنی ماں کہنا پڑا، جو کہ عورت تیسری منزل پہ پہنچ کے مقام حاصل کرتی ہے. لیکن جب زوجہ امیر المومنین بن کے آئیں، یہ جو تسبیح ہمارے ہاتھوں میں ہم وقت تسبیح پڑھتے ہیں، اس تسبیح کے شان نزول کی 2 روایتیں بیان کی جاتی ہیں. ایک تو روایت یہ ہے کہ جب جناب سیدہ نے کنیز مانگی تو جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تسبیح عطا فرما دی کہ تسبیح پڑھا کرو، اس سے افضل کوئی. لیکن دوسری روایت جو ہے وَالنَّجْمِ اِذَا ہَوَا، کہ جب ستارہ ٹوٹا اور جناب سیدہ کی شادی کا مرحلہ آیا تو آپ نے صحابہ کرام سے یہ کہہ دیا کہ آسمان سے زہرہ ستارہ اترے گا، جس گھر میں وہ جائے گا اس گھر کا مکی میری زہرہ کا ہمسر ہوگا. پورا مدینہ جو ہے وہ دیکھ رہا ہے کہ اتفاقاً دیکھتے ہیں کہ زہرہ ستارہ ٹوٹتا ہے، مدینہ کی طرف چلتا ہے. سیدہ کائنات نے اللہ اکبر کی تسبیح پڑھنا شروع کی، اللہ اکبر پڑھتی رہی، اور جب مدینہ کی فضاؤں میں یہ ستارہ پہنچا تو مدینہ کی گردش کر رہا ہے. گردش کرتے کرتے جب جناب علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے در اقدس پہ جھکا تو سیدہ نے الحمدللہ کی تسبیح پڑھی، الحمدللہ کی تسبیح پڑھی کہ مالک جسے میں چاہتی ہوں تو نے مجھے وہی ہمسر عطا کیا. اور جب طواف بیت علی کر کے چلا
और वापस आसमानों की तरफ चला तो बीवी ने सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह की तस्बीह पढ़ी। तो ये आज तस्बीह हमारे हाथों में अगर मौजूद है तो सैयदा कायनात की ये नेमत है। इसी तरह ज़ौजा की हैसियत से मैं, क्योंकि वक्त कम है, एक ही बात कहना चाहता हूँ। बाबा ने ये कह दिया था, फातिमा अली से कभी सवाल ना करना। वाह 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 जी, अली से कभी सवाल ना करना। एक दिन पूछ लिया, अबुल हसन सुना है कि खैबर फतह हुआ है, बहुत सोना आया है, सहाबा के राम ने कलाड़ों से काट काट के तकसीम किया है। फरमाया आपने सही सुना। कहा फिर आपके हिस्से का सोना? कहा मिला था, लेकिन घर पहुँचते पहुँचते रहे खुदा में तकसीम कर दिया है। सैयदा कायनात सजदा रेज हो जाती हैं खुदा के हजूर कि परवरदिगार तूने मुझे ऐसा करीम शौहर अता फरमाया। एक सखी होता है जो खुद भी खाता है, दूसरों को भी खिलाता है। एक करीम होता है जो खुद भूखा रहता है, दूसरों को खिलाता है। ये करीम थे जो कभी यतीमों को खिलाते थे, जो कभी मिस्किनों को खिलाते थे, जो कभी कैदियों को खिलाते थे। इनके दरवाजे से कभी कोई खाली नहीं लौटा। और यही वजह, जिंदगी भर अली से सवाल नहीं किया। इसलिए सवाल नहीं किया कि हो सकता है मैं पूछूं मांगूं और अली दे ना सके कि अली को मेरे सामने शर्मिंदगी का एहसास न होने पाए। कीजिएगा कि जब सैयदा ज़हरा पाक की शादी का मरहला आया तो जिब्रील अमीन आए और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा ज़हरा पाक का निकाह मौलाए कायनात अली अल-मुर्तज़ा से कर दें। अल्लाह पाक ने आपका निकाह अर्श पे कर दिया। अच्छा, अर्श पे कर दिया। मुहिब तिबरी की यह रवायत है। आका अलैहिस्सलाम चूँकि बाप भी हैं, कहा कि निकाह के अंदर जो है वो कुछ तकसीम भी किया जाता है, निकाह के अंदर वो लोग भी आते हैं, खुशी भी होती है। तो जनाब जिब्रील अमीन को जब ये कहा कि मेरी बेटी का जब निकाह हुआ तो बाराती कौन थे, उनका 40,000 मलाइका। वाह वाह सुभान अल्लाह। उस बारात के अंदर 40,000 मलाइका। और क्या बटा, क्या तकसीम हुआ? तो जनाब जिब्रील कहते हैं परवरदिगार ने शजर तूबा से कहा कि तू लुलु मरजान बरसाए और पूरी हूरो गिलमान उसको लूट रही हैं। आपके निकाह के अंदर जो है वो हूरो गिलमान को लुलु मरजान तकसीम किए गए। और जिसका जिक्र सूरह रहमान में भी है। तो ये मैं जुमला कहना चाहता हूँ, जो अल्लाह के घर में पैदा हो, जो अल्लाह के घर में पैदा हो, तो उसके लिए वही बीवी होगी जो नबी के घर में पैदा हो। तो सैयदा ज़हरा पाक सलामुल्लाह अलैहा की शान ये है कि जिनको चादर ततहीर का टाइटल भी मिला, वयुतहिरुकुम ततहीरा। और सैयदना अली अल-मुर्तज़ा शेर खुदा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम इस बात पर भी नाज़ा हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्त जिगर आपके घर के अंदर, अक़द के अंदर है। और ये जुमला कह के फिर मैं अपनी बात को ख़त्म करना चाहता हूँ। सैयदा ज़हरा पाक की इज़्ज़त बहसीयत बीवी इसलिए कि मौलाए कायनात ने जब तक सैयदा ज़हरा पाक हयात नहीं शादी नहीं की। हालांकि ये हक़ हासिल है मर्द को कि वो 4 शादियाँ करे, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि मसना व सुलासा व रुबा व इन खिफ्तुम अल्लाह तादिलू फवाहिदा। और फिर अगर दूसरी या तीसरी या चौथी के साथ शादी करते तो फिर बराबरी होनी चाहती। इसलिए सैयदा ज़हरा पाक पे बराबरी कोई नहीं। आप बेमिसल हैं, बेमिसाल हैं। और बीवी ऐसी जो यकता बेमिसल और बेमिसाल, बेटी भी ऐसी जो यकता बेमिसल और बेमिसाल, और माँ ऐसी जो यकता बेमिसल और बेमिसाल। खुद जन्नत की औरतों की सरदार और बेटे जन्नत के सरदार, और जो नौजवान है उनके सरदार, और बाप जो है पूरी कायनात पस्त बाला का सरदार, और शौहर जो है वो मोमिनों का मौला। वाह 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 सुभान अल्लाह, क्या ही बात है। वीर साहब के इंक्लूसिव रिमार्क्स दीजिएगा, मैं फिर ब्रेक पे जाऊंगा। मुकम्मल करूंगा थोड़ी सी कि देखिए जो तीसरी फजीलत इमामैन करीमैन की कि सर दाद ना दाद दस्त दर दस्त यजीद, वाह सुभान सर देना गवारा कर लिया है। ये उस माँ की तरबियत का असर है जो ज़ात सैयद कायनात की साहबजादी है। और इसमें ये बात भी जिस तरह शादी के हवाले से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात फरमाई कि फ़ातिमा मैंने अपने पूरे ख़ानदान में से सबसे बेहतर फ़र्द को तुम्हारे लिए चुना है। और ये बात कि जो खैरात की या जूदो सखा की बात कि घर में खाना इतना ही है जितना घर के अफराद को पूरा हो जाए। बाहर सदा लगती है 2 दिन का भूखा उठा के दे दिया, बच्चों ने खा लिया, खामन ने खा लिया, अपना हिस्सा पड़ा हुआ है, आवाज़ आई उठा के दे दिया। और वो जो कि करम करना, करम रहम और करम, रहम ये है कि तलब किया जाए और मिले, करम ये है कि तलब नहीं किया मिल गया। और ये वो जाते हैं
کہ جن کے ہاں سے کرم عطا ہوتے ہیں. کیا بات. مانگتا نہیں ہے کوئی، لیکن کوئی خواہش لے کر گیا، کوئی خواہش نہیں بھی لے کر گیا تو اس گھر سے وہ کچھ مل گیا جس کی توقع بھی نہیں کی کبھی. کیا بات ہے. ایک جملہ میں کہنا چاہتا ہوں، سیدی اعلیٰ حضرت نے کہا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. واہ واہ واہ. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. اور ایک میں حدیث پڑھتا جاؤں، ہم سبھی نمازیں بھی پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھ رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ ان کو قبول فرما رہے، اللہ راضی ہو جائے. اگر ہمیں پتہ نہ چلے اللہ راضی ہوا یا نہیں تو پھر عبادت کا فائدہ کیا. صحیح. رسول اللہ نے ہمیں فارمولہ دے دیا کہ اگر یہ جاننا چاہے تو اللہ راضی ہوا یا نہیں تو فرمایا رضا الفاطمہ رضا اللہ. اگر میری فاطمہ راضی ہوگی تو اللہ بھی راضی ہو جائے گا، اگر بطول راضی نہیں ہے تو پھر اللہ بھی راضی نہیں ہے. سبحان اللہ. بہت شکریہ آپ کا ابیر عرفانی صاحب، بہت شکریہ تشریف لانے کے لیے. آپ کا ہم شکریہ آپ کا ادا کریں گے. علامہ محمد حسین صاحب بہت شکریہ آپ کا تشریف لانے کے لیے، آپ پروگرام میں تشریف لے کر آئے، ٹرانسمیشن کا حصہ بنے، بہت شکریہ آپ کا. لیکن اس سے پہلے کہ ہم ایک بریک لیں، بریک پہ جانے سے پہلے آپ کو آج کا جو سوال ہے وہ ہم آپ کو بتا دیں. وہ سوال یہ ہے کہ زبور اور انجیل کس زبان میں نازل ہوئی تھی؟ زبور اور انجیل کس زبان میں نازل ہوئی تھی؟ 3 اس کے ہمارے پاس 4 آپشن ہیں، لاطینی زبان میں، فارسی زبان میں، عبرانی زبان میں یا عربی زبان میں. اس کا آپ درست جواب دیجئے. جو ٹیلی فون نمبرز ہیں آپ کال کر کے بتا سکتے ہیں، وایا سوشل میڈیا بتا سکتے ہیں. اپنا جواب دیجئے اور جواب دینے کے بعد ایٹ دی اینڈ آف دا ٹرانسمیشن ہم جو افطار ٹرانسمیشن کا جو اختتام ہوگا اس سے پہلے جو ونرز ہوں گے، جو لکی ونرز ہوں گے، ان کے نام ہم اناؤنس کریں گے. ایک نیوز اپڈیٹ یا جو کمرشل بریک ہے وہ لیتے ہیں، اس کے بعد آ کے مزید بات کریں گے. پیغام رمضان کچن میں ایک بار پھر خوش آمدید. اور ناظرین، آج جس طرح سے ہمارا موضوع ہے اور جن ہستیوں کا ہم ذکر کر رہے ہیں اور رمضان المبارک کا مہینہ ہے، اس میں ظاہر ہے کہ اگر آپ فالو کرتے ہیں ان پاک ہستیوں کو اور اپنے دین کو تو پھر سادگی کی طرف جو ہے وہ رجوع انسان کرتا ہے اور سادہ غذا کی طرف. اور ہماری یہی کوشش ہے کہ اپنے اس پروگرام میں ہمارے کچن میں بھی جو چیزیں بنیں وہ بھی ذرا تھوڑی سی ایسی ڈشز ہوں جو آسانی سے بن سکیں، جس میں کوئی بہت زیادہ چیزیں استعمال کرنے کے لیے، بہت مہنگی چیزیں جو ہیں وہ استعمال کرنے کی نہ ہوں. جیسے آج جو سینڈوچ منان آپ نے تیار کیا اور ابھی تیار ہو بھی گیا، اگر ہمارا کیمرہ اس کو دکھا سکے. ابھی میں نے رکھا ہے ویسے ناظرین کو بتانے کے لیے، وہ ابھی آپ بتائیں گے، لیکن ویسے جو تیار ہوئے ہیں وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس میں اگر ہم چکن نہ بھی ایڈ کریں تو آپ صرف انڈے کے ساتھ، اور اگر انڈا بھی نہیں ایڈ کرنا چاہتے تو آپ صرف ویجیٹیبلز ایڈ کر سکتے ہیں. آلو کی جو آپ ٹکیا بناتے ہیں گھر میں، بھرتا بناتے ہیں، اس کو آپ لیئر میں لگائیں، اور اگر چیز نہ بھی ڈالیں تو آپ ایک لیئر انڈے کی اور ایک آلو کی لگائیں تو میرے خیال سے پروٹین بھی مل جائے گی اور وہ سٹارچ بھی مل جائے گا. اور ٹائم کتنا لے گا یہ؟ ابھی تو ہم نے ظاہر ہے دکھانا تھا. تو مشیل ہم نے چکن بوائل کیا، ہاں تقریباً آپ سمجھے 45 منٹس میں آپ کا پریپ سے لے کے یہ سارا کچھ ہو جائے گا. چکن آپ کو کوک کرنا ہے صرف، اور انڈے بوائل کرنے، اس کے بعد یہ اسمبلنگ ہے، یہ بڑا ایزی سا ٹاسک ہے. اور منٹ مارگریٹا بھی جو آج ہم بنا رہے ہیں وہ بھی سمپلی آپ کو منٹ چاہیے. اگر آپ اس میں یہ نہیں بھی ڈالتے ہیں کاربونیٹڈ جو ڈرنکس ہیں تو اس کے باوجود بھی آپ پانی کے ساتھ بنا سکتے ہیں. اب میں سب سے پہلے کیا کروں گا کہ جو میں نے ایک ہولڈ کیا تھا سینڈوچ، ناظرین یہ آپ نے دیکھا تھا کہ اس کے اندر میں نے ایک میں یہ چکن ایگ اینڈ چیز لگایا ہے، ایک میں چکن اینڈ چیز وتھ کیچپ لگایا. اب اس کو میں نے یہ سٹیک کی طرح کر لیا 3 سلائسز میں. اس کے اوپر ابھی میں نے انڈا پھینٹ کے رکھا تھا تھوڑے سے پانی کے ساتھ، نارمل ایگ جو آپ یوز کرتے ہیں، اس میں نے اس کو ڈپ کرنا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک، یہ اچھے طریقے سے. اور اس بریڈ کے اوپر آپ نے ہاتھوں سے کوٹ کرنا ہے کیونکہ مجھے اس کو انڈا فرینچ ٹوسٹ کی طرح ایبزارب نہیں کروانا. ٹھیک ہے، صرف اس کو میں نے تھوڑا سا گیلا کرنا ہے کہ کرمب اس کے ساتھ سٹک کر جائے. اچھا، کرمب سے یہ ہوتا ہے مشیل کہ ہم اس میں جو آئل ہے وہ سیپ ان نہیں کرتا، ایک بیریئر آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، اگر میں بریڈ ڈائریکٹ ڈالوں گا فرائنگ میں تو کیا ہوگا، وہ آئل اس کے اندر ایکسس ایبزارب ہو جائے گا. ٹھیک ہے، ابھی آپ جب اس کو افطاری کے وقت ہم لوگ ٹیسٹ کریں گے، اگر ہم ڈیپ فرائی بھی کرتے ہیں تو بہت زیادہ آئل جو ہے اس میں نہیں جائے گا، اس میں ایبزارب نہیں ہوگا اور آئل جو ہے وہ کم بالکل میڈیم ہیٹ پہ میرا اس وقت آئل ہے فرائنگ پہ. اب یہ کیا کیا، یہ میرے پاس پینکو کرمز ہیں. اچھا، پینکو کرمز آتے ہیں امپورٹڈ مارکیٹ میں ملتے ہیں. اگر آپ کو نہیں ملتا آپ نارمل کرم بھی لے سکتے ہیں، مگر یہ اس کا ایک پروسیس ہوتا ہے پینکو کا، یہ جلدی براؤن نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، تو اگر آپ یہ تھوڑے سے لے لیں گے، اتنے ایکسپینسو نہیں ہے اور یہ لائٹ ویسے آسان ترین طریقہ تو یہ ہے کہ گھر پہ جو بریڈ ہے اس کو ڈرائی کر کے اور اس کے جو کرمز ہیں وہ آپ سمپل بغیر ڈرائی کیے بھی وہ استعمال ہو سکتے ہیں. بالکل فریش کر سکتے ہیں، بالکل کر سکتے ہیں، مگر یہ کہ ریکمینڈڈ میں یہ کروں گا کہ اگر آپ پینکو کر لیں تو آپ کو ذرا زیادہ کرسپ اور اچھا ریزلٹ ملے گا. ٹھیک ہے، بٹ یہ کہ اگر کرنا چاہیں تو انجوائے تو آپ پھر بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ میں نے یہاں پہ میڈیم فلیم پہ آئل گرم کیا ہوا تھا، بلکہ اس کو میں بند کر دیتا ہوں، کافی ہو گیا ہوگا. اور اس کو اب آپ نے اس میں ڈال دینا.
जबरदस्त, ठीक मिशेल है। मैं हाथ थोड़ा सा जी बिल्कुल बिल्कुल। जवेरिया बता देंगे अब इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू कैसा लग रहा है, क्या ये है? आपने बहुत ही मजे के और हेल्दी सैंडविचेस बनाया आज। हाँ बताइएगा जरा। हम एक तो रोजे के साथ हैं और ऊपर से हमारी वो टेम्पटेशंस जो है ना वो मजे के हेल्दी सैंडविचेस हैं तो बढ़ रही हैं। बिल्कुल ऐसे। अच्छा मुझे ये बताएं जवेरिया कि हम बात कर रहे थे इससे पहले एक तो सिलेक्शन, फूड सिलेक्शन, जी जी, उस पर हमने थोड़ी सी बात की, और दूसरा ये है कि कुछ किडनी रिलेटेड और वाटर रिटेंशन के हवाले से आप बात कर रही थी। हाँ जी बिल्कुल जी, तो उस पर जरा थोड़ा सा बताएं तो वाटर रिटेंशन क्या है, होती क्यों है, हाँ जी, और उसकी वजह से कुछ असरात इसके, और रमज़ान में क्या इसके ज़्यादा चांसेस हैं पानी की कमी की वजह से? जी मिशेल, ऐसा कि मतलब जैसे रमज़ानुल मुबारक चल रहा है और यहाँ पे काफ़ी गुर्दों के या किडनी के अमराज में लोग हैं, या स्मॉल यूरिनेशन है या उसके साथ डायबिटीज़ भी उनको है। अच्छा। तो उनकी बॉडी में अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो हेल्दी तरीके से रोज़े रख सकते हैं। हाँ, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। हाँ और अक्सर जो डायबिटिक लोग हैं, जो हाँ पेशेंट्स हैं जी, डायबिटीज़ के, जी, वो ये सवाल पूछते हैं कि हम रोज़ा रखें ना रखें, क्या करें? उनके लिए वैसे रिकमेंडेड होता है 6 मील्स अ डे ना, कि उनको हाइपोग्लाइसीमिया, लो ब्लड शुगर लेवल ना हो जाए। ठीक है। तो आप ये देखें कि वो बिल्कुल इसमें कोई शुबा नहीं है कि वो हेल्दी तरीके से रोजे रख सकते हैं, पर कुछ चीज़ों से एहतियात बड़ी लाजमी होती है। ठीक है। देखिए अगर तो किडनी इश्यूज में है तो मतलब आपका ब्लडर फंक्शन प्रॉपरली नहीं है, आपको डर है कि आपको कहीं किडनी पेन ना हो जाए, आपको कोई इन्फेक्शन है, तो उसके लिए कैल्शियम ऑक्सलेट, जो कैल्शियम ऑक्सलेट रिच फूड्स हैं जिसमें एक स्पिनच पालक आ जाती है, अच्छा, डार्क चॉकलेट आ जाती है, वो कैल्शियम ऑक्सलेट है। इन दो चीज़ों से तो बिल्कुल आप कट डाउन कर दें इसको। अच्छा, ये छोड़ दें मतलब जैसे आपने देखा ना आजकल कुछ लोग उसको स्पिनच के पकौड़े, मतलब पालक के पकौड़े बना रहे होते हैं, या अफ्तारी में और जो अच्छा, है वो नहीं बनाने चाहिए। हाँ, नहीं, पालक के पकौड़े बड़े बनते हैं। नहीं, पालक के, मैं तो भिंडी के पकौड़े देखे हैं, बैंगन के पकौड़े देखे हैं। पालक के पकौड़े बहुत मजे के लगते हैं। ये मेरे ख्याल में हम अपनी बात जारी रखेंगे, जरा थोड़ा सा हम ये भी पूछते हैं। ये बड़ा कम टाइम आपने इसको फ्राई किया, कितनी देर फ्राई किया आपने? हार्डली 1-2 मिनट्स। हाँ 1-2 मिनट्स, ठीक है। ये देखिए सिर्फ हमने कुक किसको करना है, जो अंडा और क्रम लगाया हमने, बाकी तो सब कुक है इसके अंदर, ऑब्वियसली। ठीक है। और थोड़ा सा इसका वेट करना है कि जो इसके अंदर चीज है वो थोड़ा हीट से मेल्ट हो जाए अंदर। ओके। अभी जब मैं कट करूंगा तो यू विल सी कि जो चीज हमने स्लाइस इसके अंदर रखा था, ये देखें, ठीक है, चीज भी मेल्टेड है, ये देखिए, ठीक है। और ये इस तरीके से आप कट एंड फोर्क करके सर्व करें, जिस तरह मैंने किया। मेरे पास वहाँ पे जगह नहीं है तो मैंने इसको यहाँ पे अरेंज किया। चलिए, जबरदस्त। हमारे फ्राइड चिकन सैंडविचेस जो हैं वो रेडी हैं। और मिंट मार्गरीटा हम ब्लेंड करते हैं, अगर टाइम है तो हो जाएगा। टाइम मेरे ख्याल में आप शुरू कर लें, मैं चीजें बताता हूँ। अच्छा, सबसे पहले मिशेल हमें चाहिए पुदीना, ठीक है, क्वार्टर कप तकरीबन, आप समझे 20, 25, 30 पत्तियां जितनी आपको अच्छी लगती है, जितना बनाना है। एक ग्लास के लिए कितनी है? एक जग के लिए 4 ग्लास, 20-25 एक कप के लिए जो मैं बना रहा हूँ, एक ग्लास ही बनेगा, ठीक है। इसके अंदर 2 टेबलस्पून शुगर, या जितना आप मीठा लेना चाहते हैं। जो लोग लो कैलोरी करना चाहते हैं तो वो लो कैलोरी स्वीटनर डाल सकते हैं, ठीक है, उससे बना सकते हैं। लेमन जूस भी आपको चाहिए, जी। मैं तकरीबन 1 टेबलस्पून पर ग्लास डालूंगा, आपको जितना डालना है आप उतना डाल सकते हैं, ठीक है। ठीक है। लेमन जूस, बिल्कुल लेमन जूस 1 टेबलस्पून एक ग्लास के लिए। अच्छा, और थोड़ा सा मुझे चाहिए सॉल्ट, अ पिंच ऑफ सॉल्ट, ठीक है। ये भी मर्जी है, अगर कुछ जैसे ब्लड प्रेशर के जो पेशेंट्स हैं वो ना लेना चाहें तो वो ना डालें। अच्छा, थोड़ा सा पानी डालना है जिसको ब्लेंड करने के लिए, ताकि ये जो पुदीने के पत्ते हैं इसमें बिल्कुल जो है ना मलिया मेट हो जाए, नजर ही ना आए, ग्रीन कलर भी आ जाए। तो अभी इसको हम चलाते हैं, मेरे ख्याल से ये लग जाए यहाँ पे स्विच। चलिए, मिंट मार्गरेटा के बारे में जो है वो बड़ी आ रही थी मेरे ख्याल से, मुझे वहाँ से भी पावर ऑन करना है। बहरहाल मैंने रेसिपीज के अंदर इंग्रेडिएंट्स ऐड ऑन कर दिए, तो अभी जैसे इसको हम चलाएंगे, ब्लेंड करेंगे। सबसे पहले तो हम मिंट को जरा थोड़ा सा जो है वो पानी के साथ ब्लेंड कर लेंगे, उसके बाद डालना क्या बता देंगे, बर्फ ऐड करना है और फिजी ड्रिंक ऐड करनी है लास्ट में, जो लेमन फ्लेवर होती है कोई भी किसी ब्रांड की भी, उससे हम टॉप करेंगे और हम इसको सर्व करेंगे। पानी कितना डालना है, फिजी ड्रिंक कितना डालना है? पानी सिर्फ इतना डाल रहे हैं कि पुदीने के पत्ते जो ब्लेंड हो, बस बाकी सारा आपका जो है ग्लास है पूरा वो फिजी ड्रिंक से। तो ये पॉसिबल नहीं है कि सिर्फ पानी में बना लें आप? पानी में भी बना सकते हैं, मगर वो जो मजा है वो फिर वो नहीं आएगा इसके बगैर। चलिए, ये तो मिंट मार्गरेटा की रेसिपी जिसकी बड़ी बार बार आ रही थी डिमांड, वो आपने देख ली। और यकीनन ये जो अफ्तारी आज की बनी है बहुत हेल्दी भी है, इसकी न्यूट्रिशस वैल्यू भी बड़ी ज़बरदस्त है और बहुत आसानी के साथ बन सकती है, बड़े कम टाइम में आप इसको बना सकते हैं। रेसिपी और पिक्चर हम डाल सकते हैं पेज पे। बिल्कुल, हम इसकी रेसिपी और पिक्चर जो हमारे पेज पर होगी वो आप देख सकते हैं। और नाज़रीन, इस वक्त हमारा सेगमेंट है स्टार का इफ्तार, और उसी सेगमेंट की तरफ हम बढ़ेंगे। उसके बाद दोबारा से हमारी डिस्कशन भी जारी रहेगी और किचन में भी वापस आएंगे।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, स्टार के अफ्तार में मैं उमर चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि वो अपनी रहमतें और बरकतें हम पर इस माह रमज़ान पर नाज़िल फरमाएं। नाज़रीन, स्टार के अफ्तार में हम डिफरेंट सेलिब्रिटीज़ के साथ अफ्तार करते हैं। नाज़रीन, आज के स्पेशल सेलिब्रिटी हैं खुर्रम नवाज गंडापुर, जो कि किसी तारीफ के मोहताज नहीं है। अस्सलाम वालेकुम अंकल। वालेकुम सलाम, क्या हाल है बेटे? कैसे मैं बिल्कुल ठीक ठाक अंकल। आप रमज़ान शरीफ बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो, बरकतों का महीना है, अल्लाह पाक हम सब के लिए खैर और बरकत करे। खैर मुबारक। अच्छा अंकल, ये बताएं कि पहला रोज़ा जो होता है बड़ा एक मेमोरेबल सा रोज़ा होता है, और वो चाहे जितना भी बड़ा हो जाए इंसान बिल्कुल उसको नहीं भूलता। अंकल आपका बताएं, आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा? पहला रोज़ा हमारे घर चूँकि शुरू से वालिदैन की तरफ से कुछ इसरार भी होता था, कुछ सब लोग रोज़ा रखते थे। मेरे ख्याल मुझे अगर सही याद है तो मेरी गालिबन उम्र 7 या 8 साल थी। रोज़ा कुछ गिफ्ट क्या मिला आपको जब पहले? मुझे उस ज़माने में ये गाड़ियों का बड़ा शौक़ होता था, और उस ज़माने में पाकिस्तान में इतनी इम्पोर्ट्स भी नहीं हुआ करती थी, तो ये डिंकी टॉयज़ का एक सेट होता है, उस ज़माने में इतनी साइज़ की गाड़ियाँ होती थी, वो बड़ा हमें शौक़ होता था, तो वो हमें वालिद ने और वालदा ने ख़रीद के दिया। 5 का सेट था, वो बड़ा अरसा मेरे पास पड़ा रहा। फिर उसके बाद ज़ाहिर है वक्त के साथ साथ चीज़ें इधर उधर हो जाती हैं। अफ्तारी में वो ऐसी कौन सी चीज़ है जिसको आपको देख के यानी कि थोड़ा सा खाने को ज़्यादा दिल करता है? मेरा ख्याल है कि अफ्तारी एक ऐसी, किसी भी घर में अफ्तारी पकौड़ों के बगैर मुकम्मल नहीं होती। अच्छा, ऐसी बातें तो होती रहेंगी। आप ये बताएं, आपको कभी रोज़ा लगा है? हमेशा। मैं 2-3 ओकेजन्स हैं। एक तो ओकेजन है 1971 में जब मेरी कमीशन हो रही थी, तो मैंने पीएमए की परेड लीड करनी थी और मुझे सोर्ड ऑफ ऑनर मिल रही थी। उस दिन रोज़ा था, तो मुझे बड़ा इसरार किया गया कि आप रोज़ा ना रखें, परेड को आप लीड कर रहे हैं और कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। लेकिन मैंने इंसिस्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह वो रोज़ा रखा उस दिन, और बड़ा अच्छा रहा। तो गर्मियों में मैं चूँकि फ़ौज से मेरा ताल्लुक़ रहा बहुत अरसा, और फील्ड एक्सरसाइजेज़ होती थी कई दफ़ा। मैं मिडल ईस्ट में एडवाइज़र था। उस ज़माने में रोज़े जो थे वो तकरीबन इसी गर्मियों के रोज़े थे, तो वो भी एक बड़ा टफ टाइम था। कभी रोज़े में भूल के खाना खाया आपने? नहीं नहीं, कभी तो खाया होगा। ऐसा नहीं हुआ, लेकिन 1-2 दफ़ा हुआ है कि पानी गलती से पी लिया है। अंकल, जो भी अल्लाह ताला यानी कि हमें किसी भी चीज़ का पैगाम देते हैं और कहते हैं कि हम पर लाजिम करते हैं, उसका ज़रूर कोई यानी कि बेनिफिट होता है। अंकल, रमज़ान के इस हवाले से क्या बेनिफिट्स हैं, बोथ इंडिविजुअल सतह पर और सोशल सतह पर? रोज़े के अंदर सबसे जो अहम पहलू है वो ये है कि जब आप सारा दिन भूखे रहते हैं, आपको ये एहसास होता है कि एक वो आदमी जो आपका मुसलमान भाई है, जिसको पेट भर के खाना नहीं मिलता, उसकी एक्चुअल क्या फीलिंग होती है। तहम्मुल जो है, अपने ऊपर कंट्रोल, नफ्स के ऊपर कंट्रोल, उसको हम सिर्फ भूख से रखते हैं, यानी भूख से समझते हैं कि हम नफ्स पे कंट्रोल करें। अगर हम खाने के अलावा अपनी ज़बान, अपनी आँखों, अपने कान, इन सब चीज़ों पे कंट्रोल नहीं करते। मैं रोज़ा रख के तौल में फ़र्क करता हूँ, मैं रोज़ा रख के किसी को सताता हूँ, ये सब चीज़ें हम तो ये समझते हैं खाने से रोज़ा टूट जाता है। मेरे नज़दीक गाली देने से, मेरे नज़दीक बदकलामी करने से, मेरे नज़दीक गीबत करने से, मेरे नज़दीक किसी के ख़िलाफ़ साजिश करने से, सूद लेने से, ज़कात में हेर फेर करने से, किसी चीज़ में भी हेरा फेरी करने से रोज़े की रूह जो है वो ख़त्म हो जाती है। सबसे बड़ा तहम्मुल जो है वो अपने गुस्से के ऊपर तहम्मुल करना है, अपने गुस्से पे ज़ब्त करना है। कोई आपके साथ ज़्यादती भी कर, इसमें अरबों में, मैं बहुत अरसा चूँकि अरबों के दरमियान रहा, तो एक बड़ा आम फहम जुमला है कि अगर आपसे कोई बदकलामी करता है तो आप सिर्फ आगे से ये जवाब दें, अल्लाहुम्मा इन्नी साइम, यानी कि मैंने कि अल्लाह के फजल से मैं रोज़े से हूँ। यानी आप जो कुछ भी कह रहे हैं मैं उसका जवाब नहीं दूंगा, मैं रोज़े से हूँ। ये है वो असल रोज़े की स्पिरिट, जिस स्पिरिट को यहाँ हमारे यहाँ जगाने की ज़रूरत है और आम करने की ज़रूरत है। अंकल, जैसे कि आपको पता है कि रोज़े की इफ्तारी का वक्त होता जा रहा है और मुझे भी यानी कि ठीक ठाक तरीके से फ़ील हो रहा है। आखिर में आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि जो पाकिस्तान की टीनेजर्स हैं उनके लिए कोई आप पैगाम देना चाहते हैं रमज़ान के हवाले से?
میں جو آج ٹینیجرز کو وہ پیغام دوں گا جو ابھی تھوڑی دیر پہلے میں ایک ٹینیجر کو دے کے آیا ہوں. مغرب میں بہت چیزیں ہیں جو بہت اچھی ہیں. میں نے مغرب میں اپنی زندگی کا ایک دور گزارا ہے, لیکن میں کہتا ہوں کہ بہترین چیز یہ ہے کہ اپنی مشرقیت کو مت بھولیں, اپنی اسلامی اقدار کو نہ بھولیں. اگر مغرب سے آپ کو کوئی اچھی چیز ملتی ہے ضرور لیں, لیکن ہم بنیادی طور پہ مسلمان ہیں, ہم بنیادی طور پہ پاکستانی ہیں, اور بنیادی طور پہ ہم ایک مشرقی قوم ہیں. تو جو مشرقی ہماری اقدار ہیں, جو اسلامی اقدار ہیں, ان کو کبھی نہ بھولیں, کیونکہ پھر ہم نہ ادھر کے رہیں گے نہ ادھر کے رہیں گے. بالکل جی ناظرین, ہم بنیادی طور پر مسلمان ہیں, ہم بنیادی طور پر پاکستانی ہیں. ناظرین, ہمیں بالکل بھی اپنی اسلامی قدروں کو نہیں بھولنا چاہیے, ورنہ ان غیر مسلمانوں میں اور ہم مسلمانوں میں کوئی فرق باقی نہیں رہے گا. ناظرین, اسی اچھی بات سے اپنے سیگمنٹ کا اختتام کرتے ہیں. کل پھر نئے گیسٹ کے ساتھ افطاری کریں گے. تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ عمر چودھری کو اجازت دیں. خدا حافظ. خوش آمدید آپ کو کہیں گے پیغام رمضان نیو ٹیلی ویژن کی افطار ٹرانسمیشن میں. اور جناب لاہور اور اس کے مضافات میں تو افطار کا وقت ہو گیا ہے, ہم نے روزہ افطار کر لیا ہے, لیکن اب سے کچھ ہی دیر بعد کراچی اور اس کے مضافات میں افطار کا وقت ہوا چاہتا ہے. عام طور پہ افطار سے پہلے خواتین اپنے گھروں میں افطاری کا اہتمام کرتی ہیں, مزے مزے کے پکوان بنائے جاتے ہیں. تو کراچی میں خواتین افطار کی کس طرح سے تیاری کر رہی ہیں, کون کون سے مزیدار پکوان تیار کیے جا رہے ہیں, ہماری نمائندہ ہیں سدرا اظہر ڈار. وہ گئی ہیں ایک ایسے ہی گھر میں, خاتون خانہ سے بات کر رہی ہیں, اور ذرا چل کے دیکھتے ہیں کہ وہ کہاں پر ہیں اور کس طریقے کی تیاری کی جا رہی ہے افطار کے لیے. جی, اس وقت ہم ایک گھر میں موجود ہیں, اور جیسے کہ رمضان المبارک کا آغاز ہو چکا ہے تو اس کی بھرپور تیاریاں بھی کی جاتی ہیں. افطار کے لیے دسترخوان پہ کیا کیا چیزیں ہوں گی خواتین زیادہ بہتر جانتی, کیونکہ ان سے صرف فرمائشی پروگرام ہوتا ہے. ہم جس گھر میں موجود ہیں وہاں روزے کے لیے تیاریاں شروع ہو گئی ہیں. آپ سے جانیں گے کیا کیا تیاریاں ابھی کی ہیں اور کیا کیا آج بنے گا. ارے بس آپ کو پتہ ہے رمضان تو بس فیوریٹ مہینہ ہوتا ہے, بچوں کا بھی بڑوں کا بھی. تو کتنے دن پہلے سے ہی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں, اور میرے بچے رول, سموسے, پکوڑے سب بہت شوق سے کھاتے ہیں, تو میں تو پہلے سے ہی بنا کے رکھ لیتی ہوں. پکوڑے یہ کہ فریش بنتے ہیں, اور آلو کے پکوڑے خاص طور پہ بہت شوق سے کھائے جاتے ہیں. تو وہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ میں اس وقت بنا رہی ہوں. تو بس یہی سب. فروٹ چاٹ ہوتا ہے, فروٹ چاٹ ضروری ہوتا ہے کیونکہ فروٹس. کتنے گھنٹے سے تیاری ہو رہی ہوتی ہے؟ بس دوپہر سے 4 بجے سے سٹارٹ کر دیتی ہوں, 3-4 بجے سے افطاری کی چیزیں ویزیں پریپیئر کرنا, کہ کم از کم افطاری تک بالکل بے حال نہ ہو جاؤں نا. بس بچوں کے ساتھ بھی بچوں کو اٹینڈ کرنا ہوتا ہے, کیونکہ ماشاءاللہ سبھی روزہ رکھتے ہیں شوق سے, بچے تو زیادہ ہی شوق سے رکھتے ہیں. تو اس لیے جو ہے تو سب کچھ ہی بناتی ہوں. بچوں کی پسند کا جوس جو ان کو پسند ہوتا ہے وہی بناتی ہوں, اور فروٹ چاٹ مسٹ ہوتا ہے, چھولے کھاتے ہیں چھولے بناتی ہوں. یہی سب چیزیں ہوتی ہیں. انتظار ہوتا ہے افطاری کا بچوں کو, صبح سے انہوں نے روزہ رکھا ہوتا ہے, تو بس جو ان کو پسند ہوتا ہے ان سے پوچھتی ہوں اور ان کے پوچھنے پہ بناتی ہوں. جس طرح سے بات ہو رہی ہے کہ کچن کے اندر اس وقت کام ہو رہا ہے اور پکوڑے تلے جا رہے ہیں, اس کے علاوہ فروٹ چاٹ اور دہی بڑوں کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے. کئی گھنٹے پہلے کچن کے لیے تیاریاں ہوتی ہیں کہ جناب افطاری بنے گی تو اس کے لیے ہم نے کیا کیا بنانا, اور فرمائشی پروگرام. خوش آمدید آپ کو کہیں گے پیغام رمضان نیو ٹیلی ویژن کی افطار ٹرانسمیشن. اس پاک پروردگار پر کروڑوں مرتبہ اس کا شکر ہم ادا کریں گے جس نے آج ہمیں تیسرے رمضان المبارک کی افطاری بھی کرائی, اور یہ دن دیکھنا نصیب فرمایا کہ ہم یہ تیسرا روزہ بھی بہت ہی احسن طریقے کے ساتھ اس کا افطار ہم نے کیا. ہماری یہ ٹرانسمیشن پیغام رمضان, جس میں آج ہمارے مختلف علماء کرام اور ساتھ ہی ساتھ جو نعت خواں تھے, اس میں ہم نے اپنے موضوع کے اوپر بات کی. ساتھ ہی ساتھ ہم نے آپ کو سوال بھی بتایا, اور امید کرتے ہیں کہ آپ کا جو فیڈ بیک ہے وہ آیا ہوگا. چند جو خوش نصیب ہمارے پاس جو ونرز ہیں ان کے نام بھی ہمارے پاس موجود ہیں, لیکن اس سے پہلے کہ ہم وہ نام اناؤنس کریں, میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر محب النبی طاہر صاحب جو کہ ہمارے مہمان ہیں, ڈاکٹر صاحب کلوزنگ ریمارکس ہم لینا چاہیں گے آپ سے. اس ساری سچویشن جو آج جو ہم نے جتنی بھی چیز کے اوپر بات کی, سیرت بی بی فاطمہ الزہرا کے حوالے سے, میں چاہتا ہوں کہ ذرا ایک ایسا جامع اور کنکلوزر ریمارک دیجئے تاکہ جو دیکھنے والے کم از کم ایک اچھائی, کچھ اچھی باتیں ہم اپنے دیکھنے والوں تک پہنچائیں. آج ہم اپنے وقت پر نازاں ہیں کہ سیدہ کائنات خاتون جنت کا ہم ذکر کر رہے ہیں. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا انا اعطیناک الکوثر,
بہت سارے مفسرین حضرات نے کوثر کا معنی خیر کثیر لکھا ہے، لیکن ایک معنی کوثر کا ہے آقا علیہ السلام کی اولاد پاک، اور آقا علیہ السلام نے فرمایا کائنات کے تمام نسب ختم ہو جائیں گے سوائے فاطمہ کے، تو میرا نسب جو ہے وہ میری بیٹی فاطمہ سے چلے گا۔ تو اس لیے سیدہ زہرا پاک، سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ذات گرامی قدر وہ کہ وہ ایسی ذات ہیں کہ جن کے صاحبزادے جنت کے سردار ٹھہرے۔ سیدہ شباب اہل الجنہ امام حسن پاک، امام حسین پاک جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، درست۔ اور آقا علیہ السلام کا فرمان ہے الجنت تحت اقدام الامہات، جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے، تو وہ جو جنت کے سردار ہیں ان کی جنت سیدہ زہرا پاک کے قدمین شریفین کے نیچے جنت ہے، جو خود جنت کے سردار، جو خود جنت کے سردار۔ اس لیے سیدہ زہرا پاک کی سیرت طیبہ کے حوالے سے میں اپنی ماؤں اور بہنوں اور بیٹیوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، یہ دعا کرتے ہیں کہ ہمارا خاتمہ اور ہماری آخرت سیدہ کائنات کے ساتھ ہو، ہماری ماؤں اور بہنوں کی یہ خواہش ہے۔ لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر حسنین کریمین کا ہم ساتھ چاہتے ہیں تو پھر ہماری زندگی حسنین کریمین کی سنت کے مطابق ہونی چاہیے۔ اگر ہم ساتھ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں سیدہ کائنات کی جنت میں چاہتی ہیں تو پھر سیدہ کائنات کی سیرت کو اپنانا پڑے گا۔ تو سیدہ کائنات کی سیرت کے اندر جو جتنے بے پناہ پہلو ہیں ان کے اندر پردے کا پہلو ہے، جس کے اندر میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ سیدہ زہرا پاک نے یہ پیغام دیا، یہ میسج دیا حیا کا، ایمان کا، عبادت کا، زہد کا، ورا کا، اور آقا علیہ السلام خود نازاں ہوتے اپنی صاحبزادی اور لخت جگر پر، راتیں کم پڑ جاتی آپ کے سجدے کے اندر اتنی طوالت ہوتی۔ تو اس لیے ہماری زندگیوں کے اندر اگر ہم نے گھر کو اگر اچھا کرنا ہے تو اگر کسی نے اچھی بیٹی بننا ہے تو سیدہ زہرا پاک کی سنت پہ عمل کر لیں، اگر کسی نے اچھی بیوی بننا ہے تو سیدہ زہرا پاک کی سنت پہ عمل کر لیں، کسی نے اچھی ماں بننا ہے تو سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو ماں کے روپ کے اندر دیکھ لے۔ تو اس لیے سیدہ زہرا پاک کی ذات گرامی قدر وہ ہے کہ جس کے بارے میں آقا علیہ السلام کا ارشاد فرمان کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ تو اس لیے آقا علیہ السلام نے بطور بیٹی پوری کائنات کے جو باپ ہیں ان کو بھی یہ پیغام دیا کہ بیٹی کے ساتھ حسن سلوک کس انداز سے کرنا ہے۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں صرف کہ جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی بیٹی سیدہ فاطمہ کی ہم بات کر رہے ہیں، ہم محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، محبت کی بات کرتے ہیں، لیکن بات تو یہ ہے کہ جس سے محبت کی جائے تو پھر اس کی کیے ہوئے عمل سے بھی پیار ہوتا ہے، ہم وہ عمل کیوں نہیں کرتے؟ گزارش اس پہ ہم کیوں نہیں چلتے؟ ہم زبان سے تو کہتے ہیں، دل سے عمل کیوں نہیں کرتے؟ اپنے عمل، اپنے جسم، اپنے ہاتھ، اپنے پاؤں، اپنی آنکھیں، اپنے کان، ان سے اس چیز کو پروف کیوں نہیں کرتے کہ ہم ان سے محبت کرتے ہیں؟ کتنی خوبصورت آپ نے بات کی اور دل کو ہلا دینے والی، لیما تقول ما لا تفعلون، وہ بات کیوں کہتے ہو جس پہ عمل نہیں کرتے؟ ہمیں کسی اور نظام کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، قرآن ہمارے پاس نظام موجود ہے، بیویوں کے لیے سیدہ زہرا پاک کی سنت موجود ہے، مردوں کے لیے آقا علیہ السلام اور پوری کائنات پست و بالا کے لیے آقا علیہ السلام کی سنت ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ تو اس لیے گزارش یہ ہے کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر، ہم نے قرآن کی تعلیمات کو چھوڑ دیا تو ہم ذلت و رسوائی ہمارا مقدر بن گئی۔ اس لیے آج ضرورت اس امر کی ہے کہ اگر ہم محبت کی بات کرتے ہیں اور محب ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں تو محب کی خصوصیت ہی یہ ہوتی ہے کہ اپنے محبوب کی ہر سنت پر وہ عمل کرتا ہے۔ تو جب ہم محبوب کی ہر سنت پر عمل کریں گے تو ہماری زندگی کے اندر ایک نکھار پیدا آ جائے گا، ہمارے گھر کی رونقیں بحال ہو جائیں گی، ہمارے معاشرے کے اندر امن آ جائے گا، ہمارے معاشرے کے اندر سکون اور رواداری اور احساس ذمہ داری پیدا ہو جائے گا۔ سیدہ زہرا پاک کی ایک سنت بتا کے میں اجازت چاہتا ہوں۔ آپ نے کنیزائیں آئیں تو آپ نے گزارش کی مولا کائنات کی بارگاہ میں کہ تاجدار کائنات کی بارگاہ میں عرضی کریں کہ ایک کنیز ہمیں بھی عطا کر دیں، تو سیدہ کائنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر عرضی پیش کی تو آپ نے فرمایا بہتر ہو کہ 33 بار اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر پڑھ لیا کرو۔
تو یہ تسبیح فاطمہ کہی جاتی ہے، اور جو یہ کرتے ہیں یہ بھی صدقہ سیدہ کائنات ہے اور فیضان سیدہ کائنات ہے، جو آج تک نماز کا بھی ایک حصہ نماز کے بعد جو ہے اس کو کیا جاتا ہے۔ چلے جی ٹورڈز دا اینڈ مشل ہم چاہ رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے کہ جو ونرز ہمارے پاس ہیں وہ ان کے نام ہم اناؤنس کر دیں۔ نام اناؤنس ہم کر دیتے ہیں۔ شہناز ہیں لاہور سے، اس کے ساتھ ساتھ عامر ہیں لاہور سے، طلال ہیں لاہور سے، یہ 3 ونرز ہمارے ہیں۔ آپ ہماری جو ٹیم ہے یہ ان 3 ونرز سے کانٹیکٹ کر لے گی، اور جو کوشچن تھا میں بتاتا ہوں کہ جس کا جواب ہم نے اس وقت جو لیا اور ان 3 ونر سے، وہ یہ تھا کہ زبور اور انجیل کس زبان میں نازل ہوئی تھیں، اور یہ اس کا درست جواب ہے عبرانی جواب۔ تو ہمارے ساتھ اسی طریقے سے رہیے گا، ہماری اس سحری اور افطاری ٹرانسمیشن کو دیکھتے رہیے گا۔ میں ڈاکٹر محب النبی طاہر صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لے کر آئے اور اتنی سیر اصل گفتگو کی، اتنی زیادہ ہم دعا بھی یہ کرتے ہیں تشنگی تو بہرحال رہ گئی ہے، کیونکہ یہ موضوع ایسا تھا، وہ ہستی ایسی ہے کہ جس پہ جتنی گفتگو کی جائے اتنی کم ہے۔ لیکن مشال ایک دعا ہے، وہ یہ کہ ہم جتنا کچھ یہاں پہ بات کرتے ہیں، چیزیں کرتے ہیں، اس پہ نہ صرف ہمیں بھی، ہم خود بھی عمل کر سکیں، کیونکہ پہلے خود بات آتی ہے اور پھر بعد میں جو دوسرے جو دیکھنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی اسی طریقے سے وہ کہتے ہیں نا کہ دل بدل دے، خدا سے وہ دعا کیجئے۔ جنید جمشید کی بھی یہ ایک بڑی خوبصورت سی ایک حمد ہے، اور جس میں وہ دعا بلکہ کہیں گے اسے کہ میرا دل بدل دے۔ تو ہم یہی کہیں گے کہ ہم جو باتیں کرتے ہیں، جن ہستیوں کا ذکر کرتے ہیں، ان کے اسوے کے حوالے سے بات کرتے ہیں، کاش کہ ہم اس کو اس طریقے سے فالو کر سکیں۔ اور جاتے جاتے کچھ اشعار بی بی سیدہ کی خدمت میں جو میں چاہوں گی کہ پیش کروں۔ مریم سے بھی بطول کو رتبہ سوا ملا، مریم سے بھی بطول کو رتبہ سوا ملا، بابا اسے رسول سا خیر الورا ملا، بیٹا ہر ایک شہید رہے کبریا ملا، شوہر ملا تو خلق کا عقدہ کشا ملا۔ بالکل جی، ورک شاٹ ہے، بہت خوبصورت کلام مشل، بہت خوبصورت انتخاب آپ کا جویریہ، آپ کا بھی بڑا شکریہ۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، آپ سے انشاءاللہ تعالی میں آپ سے سحری ٹرانسمیشن میں ملاقات کروں گا مریم فرحان کے ساتھ، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ جانے سے پہلے، اجازت لینے سے پہلے آپ دیکھ سکیں گے مولانا طارق جمیل صاحب کا جو بیان ہے مثالی زندگی کے حوالے سے، یہ دیکھیے اور اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی ہمیں بھی اور آپ کو بھی توفیق دے۔ اللہ ہمیں اجازت دیجیے۔ زہ مقدر حضور حق سے سلام آیا، پیام آیا۔ تو اللہ تعالیٰ قرآن کے ذریعے سے یہ ذہن بناتا ہے کہ اللہ جو چاہے وہ ہوتا ہے۔ دنیا کی کوئی ٹیکنالوجی ایسی نہیں جو اس لوہے کو انسان بنا دے، لوہے کو میں جان ڈال دے، لوہا لوہا ہی ہے، اس کی شیپ بدل دے۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی کہانی قرآن کے 28 پاروں میں سنائی ہے، صرف 2 پاروں میں نہیں، 5 اور 14 بس، باقی سارے قرآن میں۔ اس میں اللہ ایک یقین ہمیں دیتا ہے، لندن میں رہو، مکے میں رہو، یہ اس یقین کے ساتھ رہو، لا الہ الا اللہ۔ لا یہ ایسا جیسے آپ چھری کے ساتھ ہر چیز کو کاٹ کے پھینک، چاقو کے ساتھ ہر چیز کو کاٹ کے پھینک، کہ زمین سے لے کر آسمان تک ہر چیز پر ایسے تلوار چلا دو۔ لا یہ سب کچھ نہیں ہے، لا اس سے کچھ نہیں ہوتا، لا ان کے پاس کچھ نہیں ہے، لا ان کی طاقت ذاتی نہیں ہے، لا ان کا نفع ذاتی نہیں ہے، لا ان کا نقصان ذاتی نہیں ہے، لا ان کی شکل صورت ذاتی نہیں ہے، لا ان کا وجود ذاتی نہیں ہے، لا ان کی بقا یعنی باقی رہنا، میں اب تک زندہ ہوں یا میں اپنی طاقت سے نہیں ہوں، کسی نے مجھے زندگی دی ہوئی ہے، لا ہے۔ ساری کائنات زمین سے لے کر آسمان تک اللہ کی لا کی تلوار سے یوں کٹ کے ریزہ ریزہ ہے کہ کسی میں کوئی طاقت نہیں ہے، ساری طاقتوں کا مالک اللہ ہے۔ لا کوئی کچھ نہیں، الا اللہ، اللہ سب کچھ ہے۔ اس کو میں قرآن سے سنا دیتا ہوں، لا یملکون لانفسهم ضرا ولا نفعا ولا یملکون موتا ولا حیاتا ولا نشورا۔ جو میں پہلے کہہ رہا ہوں، لا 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 لا، کہ ساری کائنات اللہ کے سوا، ناری نوری آسمانی زمینی، نہ نقصان دے سکتے ہیں، نہ نفع دے سکتے ہیں، نہ زندگی کے مالک ہیں، نہ موت کے مالک ہیں، نہ مردے کو اٹھا سکتے ہیں۔ تو پھر کرنے والا کون ہے؟ کہ وہ صرف اللہ ہے، سب پر بات ہے۔ جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا،
جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا۔ یہ پہلی بنیاد ہے، لا الہ۔ یہاں سے اللہ سبق شروع کرتا ہے کہ جب میدان میں اترو تو اس یقین سے اترو کہ ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ تو لہٰذا کیا کرنا ہے؟ وہ کرنا ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ یہ چیز اللہ نبیوں کو تو دکھا دیتا ہے، ہمیں سمجھائی ہے۔ نبیوں کو دکھایا، ہمیں سمجھایا۔ موسیٰ علیہ السلام 10 سال سے ڈنڈا لے کے پھرتے تھے، بکریاں چاٹتے تھے۔ وہ ایسا تھا، ایسا، یعنی اوپر جا کر ایسے اس کے 2 ڈنڈے تھے، تو موسیٰ علیہ السلام یہاں ایسے ٹیک لگا لیتے تھے اور یوں کھڑے کھڑے سو بھی جاتے تھے۔ تو وہ 10 سال سے اس سے کام لے رہے تھے، 10 سال۔ تو اللہ تعالیٰ نے جب بات فرمائی تو کہا ما تلک بیمینک یا موسیٰ، موسیٰ یہ تیرے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے؟ ما ہاذہ یا موسیٰ بھی تو اللہ کہہ سکتے تھے، موسیٰ یہ کیا ہے؟ یہ نہیں کہا، ما تلک یہ جو ہے، بیمینک تیرے ہاتھ میں۔ بات کو کھول کے بتانا چاہتے ہیں، یہ کیا ہے تیرے ہاتھ میں؟ وہ کہنے لگے یا عصایا، میرا ڈنڈا ہے۔ آگے ان سے بھی لمبی بات کہلوائی، اتوکا علیہا، تھک جاتا ہوں تو ٹیک لگاتا ہوں، وہش بہا علی غنمی، جب بکریاں چراتا ہوں تو پتے جھاڑتا ہوں، ولی فیہا مآرب اخری، اور بہت سے کام لیتے ہیں۔ ہمارے یہاں پٹھان چادر رکھتے ہیں، اس کو وہ ٹوائلٹ بھی بنا لیتے ہیں، بستر بھی بنا لیتے ہیں، سرانہ بھی بنا لیتے ہیں، مصلی بھی بنا لیتے ہیں۔ تمہارے یہاں تو وہ کلچر اب ہے نہیں، تو تمہیں سمجھ میں نہیں آئے گا۔ انہوں نے کہا بے شمار کام لیتا ہوں۔ تو اللہ نے کہا اچھا القھا، ڈال دو ذرا، ڈال دو۔ فالقاها، ڈال دیا۔ ابھی وہ زمین پہ پورا نہیں گرا تھا کہ فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَىٰ، وہ ایک اژدہا بن کے کھڑا ہو گیا، بڑا سانپ۔ اژدہا بڑا سانپ، جو بڑا سانپ ہوتا ہے وہ تیز نہیں دوڑ سکتا، جو چھوٹا سانپ ہوتا ہے وہ بہت تیز ہوتا ہے۔ جو بڑا سانپ ہوتا ہے اس میں زہر نہیں ہوتا، جو حیہ ہوتا ہے اس میں زہر ہوتا ہے۔ تو اس سانپ میں، اس ڈنڈے میں اللہ نے 3 قسمیں پیدا کر دیں، کأنہا جان، بہت تیز رفتار، حیۃ زہریلا، ثعبان مبین، بہت بڑا لمبا، جیسے وہ افریقہ کے کئی میٹر کے سانپ ہوتے ہیں وہ۔ تو موسیٰ علیہ السلام حیران پریشان، تو اس نے جب یوں منہ کھولا، موسیٰ علیہ السلام نے لگائی دوڑ، وَلَّا مُدْبِرًا وَلَمْ يُعَقِّبْ، بھاگے ایسا۔ اللہ بڑا ہنسا ہوگا کہ اللہ نے وہ چال بتائی، کہا میرا موسیٰ ایسے بھاگا کہ پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا۔ پیچھے مڑ کے پتہ کیوں نہیں دیکھا؟ کہ پیچھے مڑ کے دیکھنے سے رفتار ٹوٹ جاتی ہے، تو ان کو ڈرتا کہ سب لے نہ جاوے، لہذا باللہ جان بچا موسیٰ۔ اب یہ وہ کر رہے ہیں جو انہوں نے آنکھوں سے دیکھا ہے کہ ڈنڈے سے نفع ہوتا ہے، سانپ سے جان جاتی ہے۔ اللہ یہ سمجھانا چاہتے ہیں موسیٰ، نفع نقصان کا مالک تیرا اللہ ہے۔ جب تو لندن کے دفتر میں جائے، بازار میں جائے، تو یہ نہ سمجھ کہ یہاں سے نفع ہے یہاں سے نقصان ہے۔ یہ لا الہ الا اللہ ہے کہ نفع بھی اللہ دیتا ہے، نقصان بھی اللہ دیتا ہے۔ لہذا تو کیا کر، اللہ کا پابند بن کے چل، نفع نقصان کو نہ دیکھ۔ زہ مقدر حضور حق سے سلام آیا، پیام آیا۔ آج کا سارا بازار یہ دیکھتا ہے نفع کس میں ہے، کرو، اللہ کی مرضی ہے نہیں ہے کرو۔ ساری دنیا سود میں پھنسی ہوئی ہے۔ دنیا کا کوئی مذہب سود کو حلال قرار نہیں دیتا، دنیا کا کوئی مذہب، یہودی، عیسائی، مسلمان، ہندو، کوئی کسی مذہب میں سود حلال نہیں ہے، کسی مذہب میں شراب حلال نہیں ہے۔ جو بھی ہے زبردستی ہے۔ پوری دنیا کا فقر اس وجہ سے نہیں کہ آبادی 700 کروڑ ہو گئی ہے، پوری دنیا کی اکانومی اس لیے تباہ ہے کہ سارا کام سود پہ چلا گیا۔ سود ختم کر دو، ساری دنیا خوشحال ہو جائے۔
आबादी की कसरत से रोटी नहीं कम होती, सिस्टम की खराबी से रोटी कम होती। हमारा जहन ये बना दिया गया आबादी बढ़ गई है, रोटी कम पड़ गई, लिहाजा आबादी कम करो, आबादी कम। तो यहाँ तो ये बात चल गई, ऐसी चली कि आप बच्चे ही ख़त्म हो गए हैं। 100 गाड़ी गुजरती, उसमें बच्चे ही कोई नहीं होते। हमारे यहाँ चूँकि जहालत है तो शुक्र है ये बात चली नहीं। हमारे तो डिग्गी में भी बच्चे बैठे कई दफ़ा देखा, डिग्गी खोल के बीच में बैठे, अंदर पूरे ने बाकी डिग्गी च बह गए, 5 अंदर तो 5 डिग्गी च। आबादी से रोटी नहीं कम पड़ती, सिस्टम की खराबी से रोटी कम पड़ती। सूद ने जकड़ लिया सारी दुनिया की दौलत 2% इंसानों के हाथ में। 700 करोड़ इंसानों की 98% दौलत 2% आदमियों के हाथ में, 2% इंसानों के हाथ में। तो अल्लाह डंडा सांप डंडा ये दिखाना चाहता है कि नफ़े नुकसान ऊपर से हैं, नीचे नहीं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने वो किया जो होना चाहिए था, भागे। तो अल्लाह ने कहा मूसा किधर भाग रहे हो, पकड़ो इसे। कहा या अल्लाह माफ़ फरमा, नहीं पकड़ा, तो इनकार कर दिया अल्लाह को, या माफ़ी दे, मैं नहीं पकड़ता। तो मैं कहा खुद हा, पकड़ो ना बाबा। पर अल्लाह ने कहा खुद हा वला तखफ, अरे पकड़ो डरो नहीं, का ना या अल्लाह मेरी तौबा। तीसरी दफ़ा अल्लाह ने कहा खुद फ़इन्नका मिनल आमिनीन, जो कहता हूँ कर लो, मैं गारंटी देता हूँ कुछ नहीं होगा। अल्लाह की गारंटी पर खड़े हुए, ये गारंटी अल्लाह आपको दे रहा है कि बाज़ार में वो करो जो मैं कहता हूँ, जॉब में वो करो जो मैं कहता हूँ, घर में वो करो जो मैं कहता हूँ। अगर नुकसान हो तो मैं गारंटर हूँ, क्योंकि नफ़ा तो मेरी तरफ से आना है, नुकसान तो मेरी तरफ से आना है। ये सिर्फ किस्सा सुनाना तो मकसूद नहीं ना। अल्लाह ने इस किस्से को 28 पारों में क्यों सुनाया है कि सबसे ज़्यादा खराबी यकीन ला इलाहा इल्लल्लाह में आती। तो मूसा अलैहिस्सलाम खड़े हो गए। अब ये भी नहीं कहा चलो पीछे से तुम पकड़ लो, बच्चे का मुँह में हाथ डाल, मुँह में, उसने मुँह ऐसे खोलो हुआ था। मूसा अलैहिस्सलाम बेचारे कहाँ पर है, तो कपड़ा साथा से हाथ पे लपेट लिया ऐसे कर। अल्लाह ने कहा ये क्या कर रहे हैं, कहा अल्लाह मुझे डर लगता है। तो अल्लाह ताला ने कहा तेरा डर तो निकालना चाहता हूँ, और क्या कर रहा हूँ, चल कपड़ा उतार, ये कपड़ा तो मैं बचा ले, ये तो सारा तो मैं निकल सकता है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसे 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 हाथ बढ़ाया, हाथ कहाँ पर है, तो वो कांपती कांपती उंगलियों ने ऐसे मुंह को टच किया था कि दोबारा वही डंडा अल्लाह ने हाथ में पकड़ा। नया नहीं, नया नहीं, वही 10 साल पुराना, वही का मूसा सारी कायनात तेरे रब के सामने इस डंडे की तरह है, जो तेरा रब चाहेगा कर बैठे, जो तेरा अल्लाह चाहेगा वो होगा, जो नहीं चाहेगा नहीं होगा। ये ला इलाहा इल्लल्लाह है कि भाइयों बहनों, अपने घर में और तुम बाहर अपने दफ्तर जॉब में वो करो जो अल्लाह चाहता है। जिस चीज़ से अल्लाह ने रोका है रुक जाओ, कहीं नुकसान होगा होने दो, नहीं होगा ज़मानत दे रहा है। अगर हो जाता है तो अल्लाह के ज़िम्मे हो गया। इंश्योरेंस कंपनी है कि नहीं है, तुम कितने मदद से, कोई गल नहीं जी, टक्कर हो गई तो नवी लग जाएगी। तो यहाँ की इंश्योरेंस पर तुम बेपरवाह हो जाते हो, तो अल्लाह की इंश्योरेंस पर भी तो बेपरवाह हो जाओ कि सिर्फ यही ज़िंदगी तो नहीं है ना, आगे भी तो है। तो अगर तुम्हें घाटा नुकसान होता है तो अल्लाह की इंश्योरेंस कंपनी मौजूद है, कई गुना करके वापस मिलेगा। यहाँ ना भी मिला तो आगे जो आओ तो सही। एक दफ़ा मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा या अल्लाह, आप नाफरमान को बड़ी दुनिया देते हो, फर्मा बरदार को थोड़ी थोड़ी करके। एक दफ़ा मैं, बहुत पुरानी बात है, कोई बड़े अल्लाह के नेक वली थे, मैं उनके पास बैठा था, तो एक साहब आए, कहने के हज़रत अल्लाह दुआ करो अल्लाह रिज़्क़ हलाल देवे तो बहुत दे, बहुत दे, अल्लाह रिज़्क़ हलाल दे और बहुत ज़्यादा दे।
تو آگے وہ بزرگ تھے, اردو نہیں بولتے تھے, پنجابی بولا کرتے, انہوں نے بڑے بھول پان تھا نا کہ 40 سال پرانی بات ہے پر ایسے ٹکی ہوئی ہے. کہنے لگے بھائی حلال تھا تھوڑا ہی ملو. تو اس وقت تو میں دین نہیں پڑھا تھا, لیکن جب میں نے قرآن پڑھا تو مجھے ان بزرگوں کی بات یاد ہے کہ انہوں نے قرآن سے بات کی, بھائی حلال تھا تھوڑا ہی ملو. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو اعجبكم كثرة الخبيث. انہیں بتا دو حلال اور حرام برابر نہیں ہے, اگرچہ حرام بہت زیادہ ہوتا ہے اور اس کی کثرت تمہارے دل کو بہت اچھی لگتی ہے, لیکن یاد رکھنا کہ حرام میں کبھی زندگی نہیں بنتی. کبھی حلال تو تھوڑا ہی ملے. تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے قصے سے یہ بات سمجھائی کہ گھر میں, جاب میں, دفتر میں, لندن میں, مکہ میں, مدینہ میں اللہ کے پابند بن کے چلو. کہا یہ تو نقصان ہو جائے گا. کہا نہیں ہوگا, اللہ گارنٹی دے رہا. اچھا ہو گیا, امتحان دی کی جگہ ہو گیا تو سارے کا سارا انشورڈ ہو گیا, یا تمہاری اگلی نسل کو مل جائے گا اور یہ آگے تمہیں مل جائے گا. حضرت جب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کو حرام کیا حج کے موقع پر کہ آج کے بعد سود ختم, اور میں سب سے پہلے اپنے چچا عباس کا سود ختم کرتا ہوں. حضرت عباس پورا بینک تھے, تو انہوں نے کہا میرے نبی نے میرا سود ختم کیا, میں اصل بھی ختم کرتا ہوں. اچھا ایک دم دیکھنے میں بہت بڑا نقصان ہوگا, لیکن علماء کہتے ہیں اس کے بدلے میں اللہ نے حضرت عباس کی اولاد کو 535 سال حکومت عطا فرمائی, جس کو عباسی حکومت کہتے ہیں. بنو امیہ 132 ہجری میں وہ حکومت پر آئے اور 656 پر جا کر وہ ختم ہوئے. کوئی 532-35 سال عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سود کے ختم ہونے, اور انہوں نے اصل ختم کر دیا. اس کے بدلے میں یہ اللہ کا یہ تحفہ, تیری اولاد 500 سال تک اولاد کھاتی رہے. انشورڈ ہے سب کچھ. ہاں تم کلمے والا یقین پیدا کرو. زہ مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام